کورم پورا نہیں ہے کورم پورا. سیکرٹری صاحب کم گنتی کر لے کورم پورا ہے. گنتی بجائے تاکہ کورم پورا. In the house. جناب نصر اللہ خان زیرے صاحب جناب نسلا زیرے صاحب آپ اپنا سوال سنجیدہ لے لو. آرڈر ان دا ہاؤس. اتنا لوگوں نے جب آپ کو جھنجھوڑا جاتا ہے پھر آپ لوگ آ جاتے ہو. نسلا صاحب اپنا سوال نمبر 23 دریافت کریں. ایک منٹ. اپوزیشن لیڈر صاحب کچھ کہنا چاہ رہے تھے. کینٹ افورڈ ایک انتہائی اہم معاملات ہیں جو آپ کی گوش گزار کروں گا اور ہاؤس کے سامنے رکھوں گا. سیندک میں لوکل ملازمین ہڑتال پر ہیں, احتجاج پر ہیں. جناب اسپیکر دیکھنے کی بات یہ ہے کہ لوکل اسکلڈ جو ملازمین ہیں ان کی تنخواہیں انٹرنیشنل میں بول رہا ہوں کہ آپ بعد میں کہہ دیجئے. ان کا ایک انٹرنیشنل کمپنی انٹرنیشنل لاز کے تحت تنخواہیں دینے کی پابند ہے. اب جو باہر کے آفیسرز ہیں یا کنٹری سے آؤٹ لوگ آئے ہیں کنسلٹینٹس وغیرہ ان کی تنخواہیں تو جو انٹرنیشنل لا ہے اس کے تحت ان کو تنخواہیں لاکھوں میں دی جاتی ہیں, لیکن ہمارے لوگ جو وہاں کام کرتے ہیں سارا دن مزدوری کرتے ہیں ان کو ہمارے جو یہاں کے بیسک پیز ہے اس کے مطابق تنخواہیں دی جاتی ہیں, جو ظلم ہے. میری گزارش ہوگی کہ یا تو ان جو یہاں کے اسکلڈ ملازمین ہیں بلوچستان کے لوکل لوگ ہیں ان کو بھی انٹرنیشنل لا کے تحت ان کو تنخواہیں دی جائیں, یا پھر جو وہ لوگ ہیں جو باہر سے آئے ہیں یا پاکستان کے دوسرے حصے سے آئے ہیں یا آفیسرز ہیں ان کی تنخواہیں بھی گورنمنٹ آف بلوچستان کے پے اسکیل 16, 17, 18, 19 اس طریقے سے دیے جائیں. دوسرا جناب جو اہم مسئلہ ہے وہ میں یہ عرض کروں گا کہ سیندک کے لیے کمیٹی بنائی گئی ہے. ہاؤس نے اس کمیٹی کو تشکیل دیا ہے. آپ سے گزارش کروں گا کہ اس کمیٹی کو فوری طور پہ ہاؤس کی طرف سے ہدایات جاری ہوں کہ وہ تحقیقات کریں اور اپنی رپورٹ جناب کے سامنے پیش کریں. جناب اسپیکر, جناب چیئرمین, بھاگ بلوچستان کے گرم ترین علاقوں میں حساب ہوتا ہے. پہلے وہاں لوڈ شیڈنگ 6 گھنٹے تھی, اب یہ لوڈ شیڈنگ بڑھا کر 12 گھنٹے کر دیے.
اب آپ خود اندازہ لگائیں جناب چیئرمین کہ جہاں گرمی 45 اور 50 ڈگری کے درمیان رہتی ہے وہاں 12 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہو تو ان علاقے کے مکینوں کا کیا حال ہوگا؟ اس پہ آپ کو ایک فوری طور پہ آرڈر کی ضرورت ہے، رولنگ دینے کی ضرورت ہے کہ بھاگ اور اس سے ملحقہ علاقے جو انتہائی گرمی کے، اب رمضان شریف بھی آ رہے اور رمضان شریف ہو اتنی شدید گرمی ہو، پھر آپ خود اندازہ لگائیں کہ اس کی کیا پوزیشن بنے گی۔ جناب چیئرمین، اب رمضان شریف کے آتے آتے یہاں کی واپڈا نے ایک نیا ظلم شروع کیا ہے کہ بور سے ٹرانسفارمرز اٹھا کر لے جاتے ہیں۔ اب یہ پیمنٹ یا تو گورنمنٹ، پی ایچ ای، واسا وغیرہ کی طرف سے رہتی ہے یا جو کمیونٹی کے جو ٹیوب ویلس ہیں ان لوگوں کی طرف وہ بل رہتا ہے، لیکن اس کے لیے رمضان شریف کو منتخب کرنا اور رمضان شریف میں لوگوں کو تکلیف دینا، اذیت دینا، پریشان کرنا، یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت بڑا ظلم ہے۔ یہ رولنگ ہونی چاہیے کہ رمضان شریف میں کم از کم کوئٹہ اور گرد و نواح کے اور بلوچستان کے دیگر علاقوں میں بجلی سے اور پانی سے کسی کو محروم نہ کیا جائے۔ جناب اسپیکر، ایک اور جو بڑا تماشا یہاں لگا ہے، 3 تاریخ کو ایک نوٹیفیکیشن ہوتا ہے اور ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ فنڈ کے نام سے 10 کروڑ روپے جاری کیے جاتے ہیں۔ اب آج جناب چیئرمین، آج ہے 29 تاریخ، اب تک اس کے بارے میں گراؤنڈ پہ ایک بھی کاروائی نہیں ہوئی ہے۔ اب ایسی صورت میں تو لگتا یہ ہے کہ جو پی ایس ڈی پی ہے 2018 اور 2019 کی، وہ مکمل طور پر لیپس ہو رہی ہے اور لیپس ہو جائے گی کنفرملی۔ اب یہ تعین ہونا چاہیے کہ بلوچستان کے لوگوں کو 82 ارب روپے سے محروم کرنا کس کے ذمے ہے؟ کون وہ لوگ ہیں جو اس جرم کے، اس غفلت کے اور اس جو ان کی، یعنی جو انہوں نے غفلت کی ہے اس کے تحت ان کے لیے کیا طریقہ کار ہونا چاہیے؟ ایک دوسرا تماشا جناب چیئرمین، وادت کالونی آپ نے بھی دیکھی ہے، یہاں ہمارے تمام جو یہاں تشریف فرما ہیں ممبر حضرات، چاہے ٹریجری بینچز کے ہیں چاہے اپوزیشن کے ہیں، ان سب نے وادت کالونی دیکھی ہے۔ وادت کالونی میں 450-500 گھر بنے ہوئے ہیں سرکار کے، اس میں سرکاری ملازمین رہائش پذیر ہیں۔ ایک دفعہ یہاں اس اسمبلی سے یا ان کی درخواست پہ ایک موو ہوا تھا کہ یہ جو مکانات ہیں یہ ملکیت کی بنیاد پہ ان سرکاری ملازمین کو ان سے پیسے لے کر دیے جائیں گے، بہرحال وہ کمپلیٹ نہیں ہوا۔ اب ان کو نوٹسز جاری ہوئے ہیں کہ یہ جو آپ کے 400-500 جو مکانات ہیں جس میں آپ رہ رہے ہیں، آپ ان کو خالی کریں، یہاں ہم نئے پاکستان کے نام سے 5,000 فلیٹ بنائیں گے اور پھر ان میں سے آپ کو بھی دیں گے اور باقی لوگوں کو دیں گے۔ جناب چیئرمین، آپ خود اندازہ لگائیں، اس قسم کا ظلم، اس قسم کا ستم تو دنیا میں کہیں نہیں ہوا ہے۔ پہلے سے گھر آباد ہیں، پہلے سے وہاں بجلی کی کمی ہے، پہلے سے وہاں پانی کی کمی ہے، سیوریج کی کمی ہے۔ اگر 5,000 گھر اور بنیں گے اور یہ ڈیمالش ہوں گے تو 5-10 ارب تو یہ خرچ ہوں گے کہ یہ بنے بنائے مکان ڈیمالش ہو جائیں گے، اور پھر وہ جو 5,000 فلیٹ بنیں گے ان پہ کتنا زیادہ خرچہ اور آئے گا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جناب چیئرمین صاحب، آپ اس میں انٹرفیئر کریں، یہ انتہائی بنیادی چیز ہے، آپ اس میں انٹرفیئر کریں۔ نیا پاکستان جہاں بنتا ہے، جہاں کوئٹہ کے گرد و نواح میں زمین اویلیبل ہے، اس کو اکوائر کیا جائے، 5,000 نہیں 50,000 وہاں گھر بنائے جائیں، ہم خیر مقدم کریں گے۔ اور ایک دوسری بات کی طرف جناب
چھٹی بات میں آپ کی توجہ دلاتا ہوں جناب، چھٹی ساتویں بات چیئرمین صاحب، جناب چیئرمین صاحب یہ ساری باتیں ایسی ہیں، ملک صاحب تھوڑی سی مختصر کر لیتا کاروائی بھی آگے، یہ قابل سوچ باتیں ہیں جناب چیئرمین، ایک آرڈر ہوا ہے ہمارے ایک رکن ہیں صوبائی اسمبلی کے ٹائٹس جانسن، انہوں نے ایک درخواست دی ہے، میں زیادہ نہیں پڑھوں گا صرف لاسٹ الفاظ ان کے پڑھوں گا، اٹ از دیئر فور ریکویسٹڈ دیٹ اے گرانٹ آف روپیز 25 لاکھ بی گرانٹیڈ اینڈ پلیسڈ فار دی ڈسپوزل آف ایٹ دی ڈسپوزل آف انڈر سائنڈ فار ڈسٹریبیوشن ویل بیفور دی ہولی اوکیزن آف کرسمس۔ یہ جناب یہ درخواست دی انہوں نے چیف منسٹر صاحب کو، چیف منسٹر صاحب کے آفس سے ان کو کہا گیا ہے کہ آپ ان لوگوں کے نام دیں، وہ نام سارے پرووائڈ کیے گئے ہیں۔ اب بجائے اس کے، اب اتنی تنگ نظری، اتنا ظلم، یہ دیکھیں جی 651 لوگوں کے نام انہوں نے دیے، یہ ان میں ڈسٹریبیوٹ ہوتے، سی ایم صاحب کا آرڈر ہے، اس میں دوسری کوئی بات ہو نہیں سکتی تھی۔ ہوا کیا ہے جناب، یہ سارے پیسے اٹھا کے گورنمنٹ نے اپنے جو ان کے اقلیتی ممبران ہیں ان کو دیے ہیں، اور جناب گنیش صاحب کو پتہ نہیں، میری شنیر کے مطابق 70 لاکھ دیے ہیں، پتہ نہیں کتنے، وہ تو اس کی خود ایکسپلینیشن کریں گے، لیکن بنیادی بات یہ ہے۔ میں ایک درخواست دیتا ہوں، میری آپ مجھے پہلے سنیں، بنیادی بات جو میں جناب چیئرمین آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں، میری درخواست ہے، میں 10 روپے مانگتا ہوں، 20 روپے مانگتا ہوں، وہاں سے اسٹیٹ اوے یہ صاف صاف لکھا جاتا ہے کہ یہ پیسے 10 ہیں 20 ہیں 50 ہیں، یہ میرے ڈسپوزل پہ لسٹ مجھے دی جائے اور ان لوگوں میں یہ پیسے تقسیم کیے جائیں۔ اب اس کے بعد کوئی بھی آرڈر ہوتا ہے وہ ظلم ہے، وہ ود آؤٹ جورسڈکشن ہے، وہ اختیارات سے ناجائز فائدہ اٹھانے کا ہے، وہ اس بے اختلاف کو دیوار سے لگانے کا ہے۔ ہم یہاں کیا کہتے ہیں، یہاں جو بھی کھڑا ہوتا ہے کہ جی ہم اکٹھے ہیں، ہم اکٹھے ہیں، یہ اکٹھے ہونے کا آپ کو ہم نے سارے ثبوت دیے ہیں۔ میری گزارش یہ ہے کہ اب جو نئی پی ایس ٹی پی بن رہی ہے اس میں بھی ہمیں تاریکی میں رکھا جا رہا ہے۔ سب اذان شروع، کہ یہاں سے فوری طور پہ رولنگ یہ ہو جائے کہ جو رقم کرسمس کے لیے، گو کہ ابھی کرسمس گزر گیا، جو ٹائٹس جانسن کے نام پہ ریلیز ہوئے ہیں ان لوگوں کی جن کی فہرست انہوں نے دی ہے، اس فہرست کے مطابق یہ پیسے ڈسٹریبیوٹ کیے جائیں، اور یہ جو 2019 اور 2020 کی جو پی ایس ڈی پی ہے، فائنینس منسٹر صاحب تشریف فرما ہے، میں یہ اعلان آپ کے توسط سے کرتا ہوں کہ اگر ہمیں اس طرح دیوار سے لگایا جاتا ہے اور جو کچھ لایا جاتا ہے، اب ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ فنڈ ہے، آپ کے ہاتھ میں ہے، آپ کے ہاتھ میں تھا اور آپ کے ہاتھ میں رہے گا۔ آپ نے یہ کہا کہ ہم نے تمام ڈسٹرکٹ، تمام کانسٹیچوئنسیز کو ہم نے 10-10 کروڑ روپے دینے ہیں، اگر 3 تاریخ کو وہ پروسیس اسٹارٹ ہوتا تو اب وہاں کام شروع ہو چکا ہوتا، اب تک اس پہ کچھ نہیں ہوا ہے۔ 19 اور 20 کی پی ایس ڈی پی ہے، آپ انڈر دی کرٹین اس کو تیار کر رہے ہیں، ہم لوگوں کو باہر بٹھا کے ہماری علم میں لائے بغیر۔ تو اس طریقے سے ہم بارہا یہ کہہ چکے ہیں کہ آپ ہمیں بے شک سزا دیں، میں یہ الاؤ کرتا ہوں ٹریجری بینچز کے جو اپوزیشن کے جتنے لوگ ہیں، کوئی بھی آپ کوئی لگائیں، کوئی دفعہ ان سب کو گرفتار کریں، لیکن ان کے حلقوں کو سزا دینا یہ ظلم ہے، یہ جبر ہے، اس کو برداشت نہیں کیا جائے گا۔ میں یہ عرض کرتا ہوں کہ اگر ہمیں
اس طریقے سے دیوار سے لگایا گیا تو ہم آخری انتہا تک جائیں گے. تھینک یو جناب چیئرمین. شکریہ. ایک تو ایک جناب چیئرمین ابھی آئے تو یہ چیف ایگزیکٹو کیس کو ہے آفیسر اس کو طلب کیا جائے, اور خصوصاً رمضان کے حوالے سے جو رمضان المبارک آ رہا ہے کہ اس میں لوڈ شیڈنگ کم کی جائے, کس طرح ہو یہ آپ اگلے سیشن میں. چلو صحیح. پھر معزز قائد اس اختلاف کے حوالے سے جو نکات اٹھائے گئے حکومت کی طرف سے اگر کوئی وضاحت ہو کون گئے. میرے معزز قابل احترام ملک صاحب میرے لیے بہت ہی قابل احترام ہیں, سب کے لیے ہیں, لیڈر آف اپوزیشن ہیں, تو میں ان کو وضاحت کر دوں کہ یہ جو فنڈ میں نے ایز اے منورٹی پارلیمانی سیکرٹری جام یوسف نواب جام کمال خان صاحب سے ریکویسٹ کی تھی کہ اقلیتی برادروں کے جو تہوار آتے ہیں ان میں غریب بیواؤں مسکینوں نادار اور جو ڈسیبل ہیں ان کے لیے ایک فنڈ دیا جائے, تو انہوں نے مہربانی کی ہماری ریکمنڈیشن پر 25 لاکھ روپے دیے, مگر انہوں نے ہمیں سختی سے منع کیا کہ بھائی آپ نے وہ نہیں کرنا ہے جو ان کے جو منورٹیز کے پاسٹر ہیں جو کرسچن کمیونٹی کے پاسٹر ہیں ان کے تھرو جو درخواستیں آئیں گی ڈی سی کے انہی پر ہوگا, نہ میرے ریکمنڈیشن پر ہوگا نہ کسی ایم پی اے. باقاعدہ ایک وضاحت کی گئی اور ابھی بھی ریکارڈ پر موجود ہے, آپ جائیں جن جن افراد کو ملا ہے ان کے باقاعدہ اپلیکیشنیں آئی ہیں اور کرسچن کمیونٹی کے جو معتبرین ہیں جو پاسٹر ہیں جو پادری ہیں انہوں نے اس پر کی ہیں, اور میں آپ کو حلفیہ کہتا ہوں کہ کرسچن برادری سر کس کی میں نے دی تھی میں کہہ رہا ہوں میں پارلیمانی سیکرٹری کے حیثیت سے بالکل میں آپ سے لانگو صاحب سنیں میں تو آپ کہہ رہا ہوں نا میں یہی تو کہہ رہا ہوں کہ ہم نے پوائنٹ آؤٹ ہو گیا اس کو کور کرنے دیتا میں آپ کو ایک بات واضح کر دوں جناب چیئرمین, تو لانگو صاحب سنیں تو صحیح نا, آپ سنتے ہیں لانگو صاحب تو آپ کو سنیں آپ کائنڈلی بیٹھے وضاحت کرنے دیں اس کو وضاحت تو کرنے دیں اس کے بعد پھر آپ بات کر لیں آپ وضاحت تو کرنے دیں آپ سنیں گے نہیں تو آپ کس طرح سے آپ سنیں تو صحیح نا میں آپ کو وضاحت کر رہا ہوں نا اگر آپ نے صرف وہی کرنا ہے شور شرابہ کرنا ہے تو اور بات ہے میں تو وضاحت کر رہا ہوں نا میں جناب اسپیکر میں آپ کو وضاحت کر رہا ہوں نا اگر ایک بھی اس میں جناب والا آپ کو بتا دوں یہ بالکل اب اس طرح سے کر رہے ہیں بالکل میں آپ کو بتا دوں کہ اگر ایک بھی وہ ثابت ہوا اچھا اور مزے کی بات ہے آپ کی بات ختم ہو جی نہیں میں بات یہ وضاحت کر دوں اچھا میں وضاحت کر دوں کہ کرسچن برادری کے علاوہ کسی اور کمیونٹی کو نہیں ملی جس طرح سے یہ الزام لگا رہے ہیں کہ جی میں نے نہ اپنے خاندان کو دیے اور غریب ہوں, اگر اس میں سے ثابت ہو جائے کہ کسی غریب مسکین بیوہ کو نہیں ملی ہے تو میں اپنی جیب سے دینے کے لیے تیار ہوں, اور یہ اگر یہ کہتے ہیں کہ جی نہیں ہماری ریکمنڈیشن پر دو, انہوں نے تو سارے کمیشن لے کر وہ کر رہے ہیں پتہ نہیں 625 لوگوں کے نام لیے ہیں, تو ہم جو ہے نا اس لیے میں کہتا ہوں وضاحت کہتا ہوں کہ اگر یہ ہوا میں جرمانہ دینے کے لیے تیار ہوں. اپنے عوامی خزانے کے پیسے رہے سیاسی رشوت کے طور پر دیے ہیں, ریکارڈ ہو گیا آپ کی بات, آپ کے پاس اتنے آپ سرمایہ دار ہو آپ خود اپنے جیب سے دے دیں. مگر ہم اپنے رشتے داروں کو نہیں نواز رہے ہیں جس انداز سے اس نے اپنے فائنانس میں ثابت کر سکتا ہوں کہ وہ مسکین جو ہے ان سے پیسے لے رہے ہیں. چکے جناب چیئرمین کہ کمیشن کس نے لی, چوری کس نے کی, یہ تمام چیزوں کا میرے موزز رکن نے خود ایڈمٹ کر لیا کہ کمیشن کس نے لی, تقسیم کس نے کی ہے, اور لوگوں سے لوگوں کا حق کس نے مارا, ہم کمیشن لینے والے ہیں, یتیموں کا حق کس نے مارا, یہ میرے موزز رکن نے خود ایڈمٹ کر لیا. اب اس میں ہم اس لیے مزید کچھ نہیں کہیں گے, اور اس اعترافی بیان کے بعد بتا دوں گا جن چیئرمین اس اعترافی بیان کے بعد اس موضوع پہ ہم کچھ بھی نہیں کہیں. ہم نے تقسیم ہماری حکومت نے غریبوں میں تقسیم کی ہے, اور ابھی بھی ہمارے پاس پروف ہے کہ ہر بیوہ کو اور ڈسیبل کو ملے. آپ وہ ان غریبوں کی لسٹ میں موجود ہیں لانگو صاحب, پلیز جس کو فلور دے رہا ہوں وہی بات کر لیا, یہ ہمارے سامنے ہے, ہم پچھلے 9 مہینے سے
آپ کی حکومت کے غریبوں کو اور ان کی لسٹ کو سنے بار بار یہاں پہ ڈسکس کرتے آ رہے ہیں. اوکے آپ حکومتی موقف پہ سنیں. آپ سب کے سامنے کہا ہمارے ساتھیوں کی طرف سے بلیم ہو رہا ہے کہ وہ اپنے رشتہ داروں کو دیے, حالانکہ کرسچن کمیونٹی کو دیا گیا ہے, جبکہ ہمارا دنیش بھائی جو ہے وہ ہندو برادری سے تعلق رکھتا ہے. انہوں نے کسی ہندو کو نہیں دیا, انہوں نے کرسچن برادری کو دیے ہوئے ہیں. اس لیے اس طرح کا تہمت لگانا یہ اچھی بات نہیں ہے, یہ روایت اچھی روایت نہیں. صحیح صحیح جی جی. قائد اعوان نے جب بھی میں نے جو اپلیکیشن ریکویسٹ کی تھی اس کی اوپر جو میرا نام تھا وہ شاید پڑھا نہیں تھا, اس لیے انہوں نے سمجھا یہ باپ پارٹی کا ہے تو انہوں نے یہ پیسے منظور کر دیے. پھر ایسے ہوا کہ مجھے چار ماہ تک ڈی سی آفس سی ایم آؤس کے چکر لگانا پڑے. اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں جب آپ حاضر ہوتے ہیں انٹر ہوتے ہیں انہوں دنیش کو اور یہ مختلف سیاسی طور پر یہ تقسیم کیے گئے, اور جب آپ انٹر ہوتے ہیں تو معزز ارکان اسمبلی مخاطب کیا جاتا ہے. میرا خیال معزز صرف وہاں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں, جبکہ میں کوئٹہ میں تھا. اگر میں کرسچن تھا تو اس پروگرام میں مجھے مدعو کرنا چاہیے تھا. میں کوئٹہ کا رہائشی ہوں اور مجھے اگر میں معزز نہیں ہوں تو مجھے کیوں نہیں بلایا گیا؟ تہوار مسیحوں کا تھا. میں نہیں چاہتا کہ بھی کوئی بھی کرسچن ہندوؤں کے ارکان ہندو جو پھیلا رہے. مجھے خود اس نے کہا کہ میں ہندوؤں کا نہیں ہوں, بولے بی این پی صرف کرسچنوں کی زبان ہے, ہندو نہیں ہے. مجھے کہا ہے, یہ کہہ رہا ہے ہندو کمیونٹی کے تہوار پر جو آپ دے جی سنا بھائی تمام اقلیتوں کو جو آپ کے لیے تھی جی ملک صاحب, ملک شاوانی صاحب, ملک شاوانی صاحب بات کی. چلو ہمارے معزز ارکان جو ہے اقلیتوں کا پارلیمانی سیکرٹری ہے ضرور. جب وزیر اعلیٰ کو یہ لسٹ دیا گیا جس میں 600 سے زیادہ افراد کے نام ہیں, لسٹ دیا گیا ہے بائی نیم ہے جناب چیئرمین صاحب, ان 622 یا 50 ارکان میں ایک بھی ایسا مقصد جو بندہ جو ہے اس کی لسٹ میں کیوں نہیں ہے؟ ایک منٹ بات یہ ہے کہ جناب چیئرمین صاحب ایک منٹ بات نہ کریں. جناب چیئرمین صاحب تلانگو صاحب جناب چیئرمین صاحب جناب یہ ڈاکو کے الفاظ قومی اسمبلی میں بھی استعمال ہوتے ہیں, غیر پارلیمانی نہیں ہے. ڈاکہ تو ڈالے پارلیمانی نہیں ہے. ایک منٹ یہ ایک اور تلانگو صاحب یہ غیر پارلیمانی نہیں ہے, یہ کوئی عزف نہیں. جناب چیئرمین صاحب دوسری بڑی بات یہ ہے کہ جب اقلیت کے لیے اس نے کرسمس کے موقع پہ دیا تھا, اس موقع پہ تو یہ منظور نہیں ہوا. جب ایسٹر کا موقع آیا وہ بھی اقلیتوں کے ایک تہوار تھا, تو معزز نمائندہ جو ہے اس کرسچن معزز نمائندہ جو ہے اسی برادری سے تعلق رکھتا ہے, کم از کم اخلاقی جو وہ ہوتی ہے اس مجلس میں تو اس کو بلایا جاتا ہے کہ اس کی برادری آ رہا ہے, وہ کم از کم کسی مبارکبادی کے لیے بالکل معزز. چیئرمین صاحب اب یہ حکومت جو ہے بالکل جو ہے سیاسی رشوت کے طور پہ اپنے دوستوں کو نواز رہا ہے. یہ پچیس لاکھ روپے اور معزز رکن جو ہے اسی طرح جو ہے میرے خیال میں جب ہمارے عیسائی اقلیتی جو برادری ہے ان کے قبرستانوں پہ بھی قبضہ کرنے والے لوگوں میں بہت سارے دوست شامل ہیں, ان کے کوارٹروں پہ قبضہ کرنے والے لوگوں میں بھی بہت سارے لوگ شامل ہیں. یہ دوست بات نہیں کر سکتے کیونکہ یہ ایک ایسی کمیونٹی سے تعلق رکھتے ہیں, شاید ان کی تعداد کم ہے. جناب اسپیکر, جناب چیئرمین صاحب, ہر چیز کو اس وقت قبضہ کیا جا رہا ہے. 25 لاکھ کوئی بڑی رقم نہیں تھی. وزیر اعلیٰ کو, قائد اعوان کو جرات کا مظاہرہ کرنی چاہیے تھی اس تہوار کے موقع پر, اس کی فوری منظوری دینی چاہیے تھی, خود بھی اس میں موجود رہتا, دنیش کو بھی بلاتا, اس کو بھی بلاتا, تو کسی کو دل کو میرے خیال میں پھر یہ نہیں ہوتا.
اب یہ اس موقع پہ تو ان کو نہیں دیا جس جس طرح میرے دوست نے کہا کہ جب دیکھا کہ یہ بی این پی کا ممبر ہے اس کو طول دے کر ایسٹر کے موقع پر جو ہے ان کے حوالے کر دیا گیا۔ یہ سیاسی رشوت ہے، اس کی میں کہتا ہوں چھانبین ہونی چاہیے، یہ کون لوگ ہیں، کس نے لائے، جب 650 ارکان میں سے کمیٹی بناؤ جناب اسپیکر صاحب، جناب اسپیکر صاحب، اوکے ملک صاحب، شکریہ شکریہ ملک صاحب، جناب اسپیکر، جناب لسٹ لاؤ، فائنانس منسٹر، فائنانس منسٹر، آپ ذرا موقف سنیں ملک صاحب، شاید ان کے پاس ہو۔ جناب اسپیکر صاحب، اب مزید سیاسی رشوت نہیں چلے گا، پی ایچ ڈی پی کا یہی حالت ہوا، ہم لوگوں نے یہاں پہ نعرے لگائے، چیخے چلائے ہم لوگوں نے، آج وہ پی ایچ ڈی پی لیپس ہو گیا، یہ سارے میرے دوست بیٹھے ہوئے ہیں، اس کا جواب دہ حکومت ہے، یہ سارے دوست ہیں۔ جی جناب اسپیکر صاحب، نیا آنے والا پی ایچ ڈی پی بن رہا ہے، نیا آنے والا پی ایچ ڈی پی بلوچستان کے لیے بن رہا ہے، صرف حکومت کے اراکین کے لیے نہیں بن رہا ہے کہ وہ مکھ مکا کر کے ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کر آنے والا 19 اور 20 کا پی ایچ ڈی حکومتی موقف، حکومتی موقف ضرور ملے گی صاحب، منسٹر فائنانس صاحب، جناب اسپیکر صاحب، اس کو ہم موقع دے دیں گے، لیکن ایک منٹ جناب اسپیکر صاحب، بات یہ ہے کہ اب نہیں جواب، ابھی جب اسپیکر، ایک منٹ اسپیکر، ایک آپ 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 بات وہ چیئر دیا ہے مجھے، میں بات کر رہا ہوں، آپ بیٹھے، آپ تشریف رکھیں۔ ملک صاحب مختصر کہیں گے، مختصر کر لیں جناب کی کاروائی آگے لے جانی۔ جناب اسپیکر صاحب، یہ مداخلت کر رہا ہے، جب آپ نے ہمیں چیئر دیا تو اس کی کیا وجہ ہے کہ بار بار کبھی شمال سے کوئی اٹھتا ہے، کبھی جنوب سے اٹھتا ہے، اس پہ ابھی نہ نہیں جناب، میں نے جواب کے لیے ان کو فلور دے دیا ہے، آپ کا موقف سامنے آ گیا ملک صاحب۔ جناب اسپیکر صاحب، ان پہ ناگوار گزری ہے، میں کچھ آگے بڑھوں گا، کچھ اور چیزیں سامنے لانا چاہتا ہوں، میں یہ بات بھی کرنا چاہتا ہوں کہ اس وقت صوبے، دیکھیں اگر یہ ملک صاحب یہ زیرو اوور میں بہت ساری بھی آپ کو موقع نہیں دیں گے، جناب اسپیکر صاحب، یہ اس کو بھی موقع نہیں ملے گا، یہ ملک صاحب پوائنٹ آف آرڈر ہے، اور آپ ایک رکتے جناب اسپیکر صاحب، آپ نے مجھے موقع دیا، یہ اٹھ کر بات کرتا ہے، جب ہمارے معزز رکن اٹھ کر بات کرتا ہے، پھر یہ بھی بات نہیں کر سکتا جناب اسپیکر صاحب۔ ملک صاحب، آپ کا موقف سامنے آ گیا، اس کو بٹھاؤ جناب اسپیکر صاحب، اس کا جواب دے دیجیے، اس کے بعد پھر آپ بات کر لیں آگے۔ میں بات کر، میں دوبارہ آپ کو فلور دوں گا، پھر وہ جواب دے دے جناب، میں دوبارہ آپ کو فلور دوں گا، نہیں جناب اسپیکر صاحب، میں دوبارہ آپ کو فلور دوں گا، نہیں جناب اسپیکر صاحب، جانبداری، آپ موقف سامنے آ گیا نا، آپ جانبداری سے نہیں چل سکتا ہے، نہیں اختر لانگو صاحب، آپ کو تو نہیں دیا ہے میں نے فلور ابھی نا، نہیں اختر لانگو صاحب، آپ کو نہیں دیا ہے فلور، جب آپ نے اس دن بات، جناب اسپیکر صاحب، جب آپ اس دن ہزارہ کمیونٹی کی بات کر رہے تھے، یہ تمام کرسیاں خالی تھی، آپ جو ہے اپوزیشن سے مخاطب تھے، آج پھر کیوں آپ کسٹوڈین بھر کر پھر ان کی طرف دیکھتا ہے، آپ کی سر نیچے ہو جاتا ہے، جناب اسپیکر، آپ کسٹوڈین ہیں، آپ سر، ایک منٹ جناب اسپیکر، نہیں یہی بات ہے جناب اسپیکر صاحب، بالکل یہی بات ہے جناب اسپیکر صاحب، میں بات کروں گا، نہیں چلے گا جناب اسپیکر، میں بات کروں گا، بالکل جناب اسپیکر صاحب، جناب اسپیکر صاحب، بالکل نہیں چلے گا، آرڈر ان داؤس پلیز، جناب اسپیکر صاحب، آپ ہماری بات سنیں، ایک بات کریں گے نا آپ لوگ، حیوان کا تقدس آپ لوگ پامال کر رہے ہیں، جناب اسپیکر صاحب، بیٹھ، آپ لوگ کائنڈلی بیٹھ جائے، غیر جانبدار نہیں ہے، آج جناب اسپیکر صاحب، جناب چیئرمین صاحب، دیکھیں آپ لوگ ڈکٹیٹ کر سکتے ہیں مجھے اپنا کام اچھی طرح معلوم ہے کہ میں نے کیا کرنا ہے، ملک صاحب آپ اس طرح یہ تاثر نہ دیں، غیر جانبدار نہیں ہے، میں مسلسل آپ لوگوں سے مخاطب ہوں، غیر جانبدار نہیں ہے جناب چیئرمین صاحب، مجھے پتہ ہے کہ میں نے کس طرح چلانا ہے، جانبدار نہیں ہے، آج یہ کرسی جانبدار ہے جناب چیئرمین صاحب، آج یہ کرسی چیئرمین جانبدار ہے جناب چیئرمین صاحب، آج یہ کرسی، ملک صاحب آپ کا موقع سامنے آ گیا، آپ کی بات ختم ہوگی، اس کے بعد پھر آپ نے، آپ اس کو بٹھاؤ جناب اسپیکر صاحب، بیٹھ جائے، آپ لوگ آپ سب کو بٹھاؤ، پھر میں بات کروں گا،
آپ ان کو بٹھاؤ پھر میں بات کروں گا، پھر ان کو موقع دیں گے وہ بات کرے، جب تک آپ ان کو نہیں جب آپ سوال کر لیں گے تو جواب تو آپ کو سننا پڑے گا، آپ سنیں، آپ میں بھی اتنا جرات ہونی چاہیے کہ آپ جواب تو سنیں۔ میرا سوال نہیں ہوا ہے، ان کا موقع سامنے آ گیا، لانگو صاحب آپ جواب تو سنیں۔ جانبداری ہے، بیٹھ جائے، جانبداری ہے، یہ جانبداری ہے جناب، بیٹھ جائے، بیٹھ جائے، اوکے بیٹھ بیٹھ جائے۔ جی ملک شاوانی صاحب، جناب چیئرمین صاحب کنکلوڈ، مجھے اجازت دے، آپ ہی میری بات کاٹ رہے ہو، یہ کیسی غیر جانبداری ہے؟ آپ مجھے کہتے ہیں کہ پھر آپ بیٹھ جاؤ، اس کو موقع دیو، کیونکہ وہ حکومت سے تعلق رکھتا ہے، اس لیے جناب نہیں نہیں میں نے آپ جواب مانگا ہے آپ سے، ان کا آپ کے سوالوں کا جواب کیا ہی نہیں، آپ کیسے جواب دے گا؟ وہ میری سوال اس وقت مکمل نہیں ہے، وہ کیسے جواب دے گا جناب چیئرمین صاحب؟ جی بتا دیں، میں لیڈر ہوں جناب، مائک خراب ہے ملک صاحب کا، یہ ہمارے باتوں میں اس لیے جناب چیئرمین صاحب رکھنا اندازی کرتے ہیں تاکہ جو سچ ہم سامنے بلوچستان کے عوام کے سامنے لانا چاہتے ہیں وہ سچ جو ہے بلوچستان کے عوام کے سامنے نہ آ جائے۔ ہم پی ایچ ڈی پی پہ بھی بول رہے ہیں، اسی طرح جو پی ایچ ڈی پی پہ ہم نے اسٹارٹ کیا، وہ 25 لاکھ بھی ان کو ہضم نہیں ہوا، وہ دنیش کے حوالے سیاسی رشوت کے طور پہ کر کے جو اپنے عزیزوں میں، قریبوں میں، اپنے ہم نواؤں میں، اپنے جس کی جگہ آپ کو 1.5 کروڑ دوں گا، یہ الزام تراشی، یہ الزام تراشی، اس پر بند کیا جائے، یہ الزام نہیں لگایا جائے، اگر اور اس کے جو اپنے اس نے بچوں کے اپنے وعدے دیے ہوئے ہیں اور اپنے رشتہ داروں کے دیے ہوئے ہیں، اس طرح سے اگر مجھ پر الزام لگایا، میں اس بار کرتا ہوں کہ اگر 1 روپے بھی مجھ پر ثابت ہو، آرڈر ان دا ہاؤس، آرڈر ان دا ہاؤس، اگر اتنی اخلاق کی ضرورت ہے، اگر ڈاکہ نہیں ڈالا ہے غریبوں کے، بیٹھ جائیے دنیش، دنیش صاحب بیٹھ جائیے، سیاسی رشوت زیادہ دیر تک نہیں چلے گا۔ یہ 650 بندے، ان میں سے کسی ایک کو نہیں ملا؟ کیوں نہیں ملا جناب اسپیکر صاحب؟ لائے اپنا لسٹ، اگر اس میں آپ کے ساتھ جو علاء الدین، ایک منٹ آپ بیٹھے، اسی لگا رہے، سنیں تو صحیح نا، بیٹھ، آپ سننے کا بھی حوصلہ رکھیں، آپ بات کر رہے ہیں، سننے کا بھی حوصلہ رکھیں، ابھی ہماری بات ہی سنیں آپ۔ جناب چیئرمین صاحب ایک بات، جناب چیئرمین صاحب ایک بات کروں ملک صاحب، آپ کائنڈلی کنکلوڈ کر لیں، ایک منٹ، ایک چھوٹی سی بات، نہیں میں ختم کر رہا ہوں، ایک وقت آپ رکھ لے، کیوں سے میرے بات کے دوران کی طرف سے جواب آئے گا، کوئی طریقہ بنا لے، کوئی طریقہ کار طے کر لے، یعنی یہ کہ بالکل یہ طریقہ کار نہیں ہے کہ آپ سب اٹھ جائے میرے بات کے دوران، آپ بات کر لے، ملک صاحب سن لے تو صحیح، ابھی دیکھیں پوائنٹ آپ کس، میں نے آپ کو فلور دے دیا، اختر حسین بولے گی، اختر حسین بولے، ایک طریقہ کار کے تحت بولے، ایک نظم و ضبط کے تحت بولے، آپ کے پاس ایک، دیکھیں آپ، آپ کے، ہمارے پاس رول ہے، آپ رول کے مطابق تو بولیں کم از کم، اختر حسین سب سے زیادہ وقت تو آپ نے ملک صاحب کا ضائع کیا، آپ بیچ میں آ کے مسلسل بولے جا رہے ہیں، جناب اسپیکر صاحب، جناب جی انٹرپٹ کریں گے، ہمارا ٹائم ضائع کریں گے، ہم بولتے رہے، اختر حسین ملک صاحب، جی ملک صاحب، ملک صاحب کر لے 3 منٹ میں 5 منٹ میں اپنی بات مکمل کر لے، پھر حکومت کی طرف سے چاہے جنیش کے سے متعلق سوال ہو، چاہے آپ کسی اپنے حکومت سے متعلق ہو، اصغر نے مجھے اجازت دیا، مہربانی جناب اسپیکر صاحب، ابھی آپ سنیں ایک منٹ، کیونکہ وہ ہماری بات نہیں سن رہے، دیکھو اجازت آپ، تو میں اسپیکر کو کہہ رہا ہوں کہ مجھے اجازت، جی ملک صاحب، ملک صاحب، جناب جناب
جناب چیئرمین صاحب جناب ابھی پھر آپ بولیں گے کہ آپ پانچ منٹ میں وائنڈ اپ کرو، ابھی چاچا کو بٹھاؤ پھر ہم پانچ منٹ میں وائنڈ اپ کریں گے۔ کتنا صاحب بیٹھ جائے کائنڈلی۔ جناب جناب اسپیکر صاحب بات سنیں۔ جی جناب چیئرمین صاحب، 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 جناب چیئرمین صاحب۔ جی ملک صاحب آپ بات کر بکتا۔ جناب چیئرمین صاحب یہ دیکھو، جناب چیئرمین صاحب اگر ان کا یہ خیال ہے کہ بعد میں ہم اٹھ کر جو ہے تسلی سے بات کریں گے، آپ بےغم رہے، ہم لوگوں میں بھی بہت سارے اختر حسین ہمارے جوان بیٹھے ہوئے ہیں، پھر والا اگر کہ کوئی ایک بات یا اس اسمبلی میں بولا جائے، جب ہمیں آپ شرافت سے نہیں چھوڑو گے، ابھی یہ بات غیر پارلیمانی پھر آپ کہو گے، کیونکہ اس لیے کہ جب میں بات کرتا ہوں اب اگر مجھے تسلی سے چھوڑ دیتے تو شاید میری بات بھی ختم ہو جاتی، اختر حسین کی بات بھی ختم ہو جاتی، ظہور جان کی بات بھی ختم ہو جاتی سب، لیکن اس کے دوران یہ مسلسل اٹھتے رہے، ہمارے اس باتوں میں انٹرپٹ کرتے رہے، اور اس لیے بات طویل۔ ایک منٹ جناب چیئرمین صاحب، کچھ باتوں کو میں اس لیے اس فورم پہ لانا چاہتا ہوں کہ ہماری یہ اقلیتی برادری صاحب ہمارے بھائی ہے، لیکن ان کے ساتھ اس لیے ظلم ہو رہا ہے کہ کچھ ہماری برادری کے لوگ بھی ان کے ساتھ رشتہ داریاں، ایک منٹ میں اسمبلی کے فلور پہ، ان کے ساتھ رشتہ داریاں اس لیے ہے ان کے کہ اس کالونی میں بیٹھ کر وہ لوگ قبضہ کر رہے ہیں، رشتہ داریاں ان کے ساتھ ہماری برادری کے، ہمارے مذہب کے لوگ، اور پھر انہی کے کہنے پہ وہ جو کوارٹر ان کے وہاں پہ رہائشی اسکیم قبضے ہو رہے ہیں، ان کے قبرستان قبضے ہو رہے ہیں، اس طرح یہ 25 لاکھ بھی جناب اسپیکر جو ہے اس طرح جو ہے سیاسی رشوت کے نظر ہو گیا۔ تو میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو پی ایچ ڈی پی کی ہم بات کر رہے تھے، اس پہ دو چار لفظ میں اس لیے بولوں گا، بعد میں ہمارے دوسرے دوست بات کریں گے، کہ پرانے پی ایچ ڈی پی میں اپوزیشن اس لیے چیختے چلاتے رہے جناب اسپیکر صاحب کہ یہ پی ایچ ڈی پی جو ہے یہ پی ایچ ڈی پی لیپس ہونے والا ہے، بالکل آج ہمارے دوست بیٹھے ہوئے ہیں اس اسمبلی میں اٹھ کر الفن کہے کہ اس پی ایچ ڈی پی کا جو 2018-19 تھا کتنے فیصد لیپس ہوئے، میرے خیال میں 50 سے زیادہ فیصد اس کے لیپس ہو چکے ہیں، اور اس میں ایک منٹ، اور آنے والا پی ایچ ڈی پی جو بننے جا رہا ہے اس میں بھی اپوزیشن کو میرے خیال میں ان کا خیال یہ ہے کہ اپوزیشن کو دور رکھ کر ہم کوئی پی ایچ ڈی پی بنائیں گے، ہم اس کو اس ایوان سے منظور کرائیں گے۔ میں آج جناب اسپیکر، جناب چیئرمین صاحب، اس ایوان میں آپ کو یہ بات آپ کے ذہنشین کرانا چاہتا ہوں کہ جناب چیئرمین صاحب، آنے والا اگر پی ایچ ڈی پی ہوگا اس میں اگر اپوزیشن اس طرح نظر انداز ہوگا، میں آپ کو الفن کہتا ہوں کہ یہ اسمبلی پھر نہیں چلے گا اس دن، اور یہ اسمبلی میں ہمیشہ جنگ رہے گی، یہ اسمبلی کے اندر بھی جنگ رہے گی، وہ اسمبلی کے باہر بھی جنگ رہے گی، وہ عوامی جنگ ہوگی، عوام کی حقوق کی جنگ ہوگی، اگر بلوچستان کی آدھی آبادی کو جو ہے بلوچستان کی اگر ترقی سے آپ دور رکھنا چاہتے ہیں، اگر ان کو ڈیولپمنٹ سے دور رکھنا چاہتے ہیں، بدقسمتی یہ ہے کہ ہماری یہاں تعلیم اپنا صحت کی ایمرجنسی ہے۔ آج میں نے ایک ویڈیو دیکھا کہ ایک لیڈیز عورت جو بولان میڈیکل کالج میں ایک مریض کو ایک چادر پہ رکھ کر کھینچ رہی ہے، وہاں پہ اس جو ہے صحت کی ایمرجنسی میں وہاں پہ اسٹریچر نہیں ملتا ہے، اور اربوں روپے جو ہے آپ اس ہیلتھ پہ خرچ کر رہے ہیں، اور گزشتہ دنوں جو ہے شیخ زید ہاسپٹل میں ایک شخص اس لیے جو ہے موت کی نظر ہو گیا کہ وہ زیر خورنی کی وجہ سے وہاں پہ آ گیا۔ سردار صاحب پانی نہیں پیا جا سکتا، اور ڈاکٹر صاحب پانی پینے، ایک منٹ اس کے اندر، ایک منٹ، ان کو اجازت ہے، وہ میرے خیال میں وہ کیا کہتی ہے وہ جی ملک صاحب، اب مختصر کر لے، سنا بھائی نے بھی بات کرنی، چھوٹی سی بات میں اوکے کنکلوڈ کر لے۔ صحت کے حوالے سے یہ دوسری بات یہ ہے کہ آج جو اسٹریچر کے بجائے اس کو کھمبل پہ کھینچ کر جو ہے اس کو کسی وارڈ یا کسی ڈاکٹر کے پاس لے جا رہے تھے، تو یہ تمام وزیروں کو ہم دعوت دیتے ہیں کہ اس پہ نماز کے وقفے پہ ہم وہ آپ کو ویڈیو کلپ دکھائیں گے، جس کے بعد پھر آپ خود کہیں گے کہ بلوچستان کے وہ ایک مریض ہے،
ہاں بس مبارک ہو، پھر بھی آپ اس اسمبلی میں بیٹھ کر کہتے ہیں کہ ہم نے کچھ نہیں دیکھا، تو آج پھر کم از کم آپ سب کو ماتم کرنی چاہیے ایسی حالت میں جب آپ نے دیکھا ہے، آپ نے اس ایل پر جس پہ اربوں روپے خرچ ہوتے ہیں، اور میرے خیال میں جونیئر سے جونیئر ترین ڈاکٹر جو ہے اچھی اچھی پوسٹوں پہ بیٹھ کر جو ہے وہ خوب پیسے کما رہا ہے، اور ٹرانسفر اور پوسٹنگ کی جو ہے بھرمار ہے، اور آپ کے شیخ زید ہاسپٹل میں ایک سرنج نہیں ملتا، گزشتہ دنوں ایک شخص نے زہر کا آیا تھا، جناب چیئرمین صاحب وزیر صحت اس کا جواب دے، وزیر صحت آئے اس کا جواب دے کہ بی ایم سی میں جو ہوا ہے وہ کیوں ہوا، ایک منٹ اس نے جو ہے وہاں پہ ڈاکٹر نے اس کے لیے سرنج لکھ دی کہ ہاسپٹل میں یہ چیز نہیں ہے، ہمیشہ ادھر چلاتے ہیں چیختے ہیں کہ خدا کے لیے، جب اور آپ ہم سنتے ہیں کہ آپ شاہراہوں پہ جو ہے ایمرجنسی وہ بنا رہے تاکہ وہاں پہ ایکسیڈنٹ ہو، آپ اپنے بڑے بڑے اسپتالوں کو کچھ نہیں دے سکتے، بہت میرا سردار صاحب خوش رہو، یہ چیز آپ نے دیکھا ہے، پھر بھی آپ آج خوش نظر آ رہے ہیں، میرے خیال میں بلوچستان کی ہر گلی ہر کونے میں یہی حالت ہے، پھر آپ خوش ہوتے جاؤ، ایک جواب متعلق پر فائنانس منسٹر اس پہ جواب بھی دے دیں، تھینک یو سر، آپ کو دو گھنٹے سنیں گے، وعدہ آپ کا، میں کیونکہ فائنانس منسٹر سے اور ان تمام معاملات سے متعلق، آپ 3 منٹ سنا بھائی مختصر کر لیں، 3 منٹ جی سنا صاحب، شکریہ جناب سردار بادشاہ، شکریہ جناب اسپیکر، شکریہ جناب چیئرمین، آپ کو یاد ہوگا اس وقت آپ چیئرمین ہیں، کسٹوڈین اس ہاؤس کے بیٹھے ہیں، میں ہمیشہ یہی کہتا ہوں کہ اس ہاؤس کو کچھ سبسٹینٹیو کام بھی کرنا چاہیے، ایک مہینہ رہ گیا ہے، ایک نئی پی ایچ ڈی پی آنے والی ہے جس کو پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پلان کہتے ہیں، جو بلوچستان کی عوام کی آنے والی ایک سال، اب تو کہتے ہیں کہ پی ایچ ڈی پی 5 سال کی ہو، اس سے متعلق ہے، اور یہ بہت ہی اہم دن ہے کہ گزشتہ جو 11 مہینے اب گزر گئے 10 مہینے اس کی کارکردگی سے متعلق ہے، میں نے پچھلی دفعہ جب یہاں پر ہمارے اسپیکر صاحب بیٹھے تھے میں نے ایک خط کا ریفرنس دیا جو 8 اپریل کو اس ہاؤس سے جو نکلا تھا، وہ اے سی ایس ڈیولپمنٹ کو جو سابقہ ان کے رولنگز تھے ان سے متعلق کہ آپ 8 مہینے 10 مہینے میں آپ نے جتنے بھی پیسے ترقی کے مد میں، تعمیر کی مد میں، پی ایچ ڈی پی کے مد میں ریلیز کیے ہیں، ان کی ضلع وار تفصیل اس ہاؤس میں جمع کروائیں، یہ وہ لیٹر ہے، میں دوبارہ اگر کہتے ہیں دوہرا دوں پڑھ لوں، 8 اپریل کا ہے، ریفرنس نمبر ہے، رولنگ آف دا آنریبل اسپیکر، یہ اس کا سبجیکٹ ہے، یہ گیا جناب والا پی این ڈی کو، پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کے ڈپارٹمنٹ کو، 8 اپریل سے آج تک اس کا جواب اگر آج مل جاتا، یہ صحت کے مسائل، تعلیم کے مسائل، روزگار کے مسائل، پی ایچ ڈی پی کے لیبس ہونے کے مسائل، بلوچستان کے عوام کو بجلی کے فراہمی کے مسائل، بھوک کے مسائل، اسٹریچر کے مسائل، اس سب کا انحصار ایک اچھی پالیسی پہ ہے، ایک اچھی ڈیولپمنٹ فریم ورک پہ ہے، افسوس کی بات یہ ہے کہ آپ کو میرے خیال میں آج تک نہیں ملا، میں آج آیا ہوں میرے ٹیبل پہ مجھے وہ نظر نہیں آ رہا، اس کا مطلب یہ ہے کہ جو 4-5 رولنگز مسلسل ہوئی ہیں اسپیکر کی پی ایچ ڈی پی سے متعلق، وہ انہوں نے ردی کی ٹوکری میں پھینک دی، اگر آپ کے پاس ہے تو وہ لے آئیں، ہم اس پہ بحث کر لیں گے، جب یہ کہتے ہیں کہ جی سبسٹینسیو بحث ہو، کوئی ایسی فضول کی بات چیت نہ ہو، گالی گلوچ نہ ہو، ایک دوسرے پر کیچڑ اچھالنا نہ ہو، تو آپ کام کی چیز یہاں ہمارے سامنے رکھتے تو ہم کہتے کہ آپ سے ادھر غلطی ہوئی ہے، آپ سے ادھر اچھائی ہوئی ہے، ہم آپ کو اپریشیٹ بھی کرتے، اب میرے پاس اگر انہوں نے نہیں دیا، لیکن میرے بھی ہمارے بھی ذرائع ہیں بلوچستان میں، یہ جناب والا 4 صفحات پر مشتمل نیو اور آن گوئنگ اسکیم کی مد میں گزشتہ 10 سے 11 مہینے میں کتنے پیسے کس اضلاع کو ریلیز ہوئے، 78 ارب روپے کا بلوچستان کا، 77 ارب سم تھنگ یہ بلوچستان کا پی ایچ ڈی پی تھا 2018 اور 2019 کا، 10 ارب روپے اس میں جناب والا فیڈرل کے تھے، ہمارے کمپوننٹس تھے یا ڈونرز کے کمپوننٹس تھے، یہ 88 بلین کا ہمارا پی ایچ ڈی پی تھا، 88 بلین میں سے 88 ارب روپے میں سے جناب والا صرف 33 ارب روپے یہ اتھورائز کر سکے یا ریلیز کر سکے، اس کی ایکسپینڈیشن بھی نہیں ہوئی، ایکسپینڈیچر اس لیے نہیں ہوئی کیونکہ وہ ابھی ایکسس ٹو سرنڈر جب ہوگا اس میں سے 33 ارب میں سے 10-15 ارب روپے واپس بلوچستان کے خزانے میں آئیں گے، یعنی 45 سے 55 ارب روپے کی پی ایچ ڈی پی بلوچستان کی جناب والا لیپس ہوئی ہے، اور اس کو ہم ثبوت کے ساتھ ہم ثابت کر سکتے ہیں کسی بھی فورم پر، میرے پاس یہ 2-4 صفحات پر مشتمل
اسکیم ہے، اس میں کتنی ڈسکریمنیشن، شام لال کی بیچارے کی کیا حیثیت، ثنا بلوچ کی، یہاں پر ڈسکریمنیشن یہاں پر اتنی سسٹمیٹک ہوئی ہے کہ یہ میرے پاس ایون آل اولڈ جو آپ کی آن گوئنگ اسکیم ہے اس میں میں آپ کو پرسنٹیج بتاؤں گا کہ 32.32% جو ہے یہ بیلا کے لیے جناب والا انہوں نے ریلیز کیے، 43% جل مکسی میں آن گوئنگ کی مد میں، یہ 33 ارب میں سے آپ اگر اپوزیشن کے ڈسٹرکٹ دیکھیں یا ایون ان کے گورنمنٹ میں جو پی ٹی آئی کے ڈسٹرکٹس ہیں، آپ کے اپنے الکے ہیں، ان کے اپنے الکوں کو بھی پیسے ریلیز نہیں ہے اور ان کو پتا بھی نہیں ہے، ایسی جادوگری پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کے ڈپارٹمنٹ میں 2-3 مہینے میں ہوئی ہے، یہ 33 ارب روپے 2-3 مہینے کا کھیل ہے، 2-3 مہینے پہلے تو بلوچستان میں 1 روپیہ پیسہ بھی وہ سرکولیٹ نہیں کر رہا تھا، نہ پی این ڈی اتھرائزیشن کر رہی تھی، نہ جو ہے ایلوکیشنز ہو رہی تھی، نہ ریلیزز ہو رہے تھے، اور نہ ڈیولپمنٹ کے مد میں کوئی ایکٹیویٹیز ہو رہی تھی۔ جناب ظہور صاحب، اب دیکھیں اگر میں اس کی تفصیل میں جاؤں، نیو اسکیم کہتے ہیں کہ جی ہم نے کوئی نئی اسکیم نہیں کی، ہم نے سر ہارڈر ان دی ہاؤس پلیز، یہ کہتے ہیں کہ نیو اسکیم جو نئے اسکیم ہے، نئے اسکیم کے مد میں ہم نے کوئی پیسے ریلیز نہیں کیے آن گوئنگ۔ جناب والا یہ میرے پاس نئی اسکیم ہے، بیلا میں 13%، جعفر آباد میں 23%، جل مکسی میں 40% نئی اسکیموں کے لیے پیسے اتھرائز ہوئے، الوکیٹ ہوئے، یہ سارا ہے۔ ہم کہتے ہیں ہونے چاہیے تھے، میں اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں جل مکسی کے، جعفر آباد کے یا بیلا کے خلاف ہوں، میں یہ چاہتا ہوں کہ بلوچستان میں اگر ڈیولپمنٹ ہونی تھی وہ یکساں ہوتی۔ اگر آپ نے پی ایس ڈی پی کو یکساں مسترد کر دیا تھا، آپ ابھی تک پی ایس ڈی پی کو کہتے ہیں کہ غلط بناتا، پھر آپ نے نیو اسکیم کی مد میں وہاں پر پیسے کیوں ریلیز کیے؟ اور یہ اگر کورٹ کے سامنے جائے تو یہ توہین عدالت کا کیس بن سکتا ہے آپ کے اوپر۔ اب میں جناب چیئرمین آپ کی توسط سے، ظہور صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، جی کنکلوڈ کر لی کر لی، یہ میں کنکلوڈ کر رہا ہوں۔ یہ تو ہوا پرانا حساب کتاب بلوچستان کے ساتھ، ایک وہ کیا کہتے ہیں تاریخی جرم ہوا ہے ایک گزشتہ 9 سے 10 مہینے میں۔ میں آپ کو افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، میں ابھی ایرانی کونسل جنرل کو مل کے آیا ہوں، بلوچستان کے ہمارے خاران، واشوک اور مکران کے علاقے کے شہزادے، خوبرو نوجوان جن کو ماں باپ اس لیے جنم دیتے ہیں کہ اپنی دھرتی پر روزی اور روٹی کمائیں، آج مجبور ہے جناب والا ٹورسٹ ویزے پہ جا پہ وہاں پر برتن دھوتے ہیں، بوریاں اٹھاتے ہیں، سبزی بیچتے ہیں اور وہاں پر جوتے پالش کرتے ہیں۔ 14 کے قریب 16 کے قریب بندر عباس میں خاران کے نوجوان 2-3 دن سے پکڑے گئے ہیں۔ اسی وجہ سے جب بلوچستان میں نااہل حکمرانی ہوگی بلوچستان، جناب والا ظہور صاحب ایک منٹ، ظہور صاحب میں نہیں مکمل نہیں ہوا، میں آ رہا ہوں، جناب چیئرمین صاحب 3 منٹ، جناب چیئرمین صاحب میں ختم کر رہا ہوں، وزیر اس کو جواب دے دے گا، پوائنٹ آف آرڈر، جناب جناب ظہور صاحب بولنا، دیکھیں چیئرمین صاحب سلامت کرنا، جناب اسپیکر یہ جمہوریت نہیں ہے، آپ اگر سننا بالکل آپ سنائیں، نہیں میں آپ کی حکومت کی مذمت نہیں کرتا، وہ نوجوانوں کی مذمت کروں گے، جناب چیئرمین جواب دے دیں، جناب چیئرمین پیشرو جو ہیں وہ جناب چیئرمین بولتے رہے، جناب چیئرمین مجھے کنکلوڈ کرنے دیں، بس یہ ختم کر رہے ہیں، جناب چیئرمین اختتامی جملے، جناب چیئرمین، جناب چیئرمین میں جب فلور دوں گا تو آپ بولیں گے، آپ جناب چیئرمین، جناب چیئرمین، جناب چیئرمین میں کنکلوڈ کر رہا ہوں، جناب چیئرمین میں کنکلوڈ کر رہا ہوں، ظہور صاحب کنکلوڈ کر لیں سر، جناب چیئرمین اب کیا بات رہ گئی ہے، اب رہ گئے ہیں صرف 25 دن جس کے بعد آپ نے بجٹ کی تیاری کرنی ہے، اس ہاؤس میں کوئی 7 اشورنس، جب ہاؤس کے اندر کوئی بات کرتے ہیں اس کو کہتے ہیں اشورنس، اور ہماری ایک اشورنس کمیٹی بھی ہے، گورنمنٹ اشورنس کمیٹی، ایک منٹ سر، یہاں پر وزیر اعلیٰ صاحب نے جب پہلی دفعہ اس اسمبلی کا پہلا ڈیبیٹ میں پی ایس ڈی پی کے متعلق لایا تھا، 3 دن اس پر مسلسل بحث ہوئی، یہاں پر گورنمنٹ اشورنس یہ آیا کہ آنے والی پی ایس ڈی پی ایک فارمولے کے تحت بنے گی، جہاں پر اکنامک پوٹینشل ہوگا، جو ڈسٹرکٹ قید سالی سے گزرے ہیں، جو ڈسٹرکٹ جنگ سے گزرے ہیں، جو ڈسٹرکٹ بے روزگاری کی زد میں ہیں، جو ڈسٹرکٹ ایک منٹ ضرور صاحب بیٹھے نا آپ، تو جناب بس ختم کر لیا آپ، کہیں لکھ لیں جناب چیئرمین بیٹھ جی، ضرور صاحب میں آپ کی جو باتیں ہم سن رہے ہیں جناب چیئرمین، سے برعکس باتیں آپ کی سن رہے ہیں، ہمارا جناب چیئرمین، جناب چیئرمین گورنمنٹ اگر وہ مکمل کر چکے تو مجھے بھی جواب کا موقع ملے، جناب چیئرمین مجھے، جناب چیئرمین دیکھیں جب گورنمنٹ اشورنس دیتی ہے آپ مجھے بتائیں، میں آپ کو مخاطب ہو کے کہہ رہا ہوں
کہ کہاں گئی گورنمنٹ کی ایشورنس. ہم اس ہاؤس میں بیٹھے ہوئے الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیوز ہیں, ہم سے آج تک کسی نے نہیں بتایا کہ آنے والی پی ایس ڈی پی پہ فارمولا کیا ہے, کس بنیاد پہ تقسیم ہوگی, اور اس کے لیے کورٹ نے بھی آرڈر کیا ہے 20 مارچ کا. ان کی کوشش یہی ہے جناب والا, آنے والی جو پی ایس ڈی پی ہے, یا کیونکہ یہ تو نالائکی کی انتہا ہے. مصیبت یہ ہے کہ بلوچستان سفر کر رہا ہے ان کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے. ہم بلوچستان کو کیا حکومت کی نالائکی کی وجہ سے غیر پارلیمانی لفظ استعمال ہوئے تو اس کا حق کی وجہ سے آج اسٹریچر تک اسپتال میں نہیں ہے. حکومت کی نالائکی کی وجہ سے 55 ارب روپے بلوچستان کے ضائع ہوئے ہیں. حکومت کی نالائکی کی وجہ سے لوگ لاشیں گر رہی ہیں بلوچستان میں. یہ حکومت کی نالائکی نہیں ہے. اگر حکومت کی قابلیت اور صلاحیت ہوتی تو بلوچستان میں امن و امان کی صورتحال ابتر نہیں ہوتی. حکومت کی قابلیت ہوتی تو 55 ارب روپے لیپس نہیں ہوتے. حکومت کی لائقی ہوتی تو 11 مہینے سے پی ایس ڈی پی میں آپ کا کورٹ میں پیشی پڑی نہیں ہوتی, کیسز پڑے نہیں ہوتے. جناب چیئرمین آپ رولنگ دیں جو گورنمنٹ اشورنس آئی تھی پی ایس ڈی پی کے متعلق. صحیح, میں رولنگ دوں گا اس پر. جو گورنمنٹ اشورنس ہے پی ایس ڈی پی کے متعلق, فارمولا بنے گا یا نہیں بنے گا, ہمیں اور کچھ نہیں سننا. آنے والی پی ایس ڈی پی بلوچستان کی عوام کی زندگی ہم ایسے ناراض لوگوں کے ہاتھ میں نہیں دے سکتے. ہم اپنے بچوں کو دوسرے ملکوں کے جیلوں میں سڑتے ہوئے نہیں دیکھ سکتے. جناب والا آپ چوک کی زبان سمجھتے ہیں, آپ اسمبلی کی زبان سمجھتے ہیں, آپ آئین کی زبان سمجھتے ہیں, آپ قانون کی زبان سمجھتے ہیں, آپ کورٹ کی زبان سمجھتے ہیں, آپ پی ایس ڈی پی کی زبان سمجھتے ہیں. ہمیں یہ باتیں نہیں کرنی پڑتی. بس شکریہ سنا بھائی, بہت شکریہ سنا بھائی. جی جی جی, میں صرف فنا صاحب آپ کر لیے, آپ بالکل موقف تو سنیں آپ پہلی. جناب اسپیکر یہ کوئی طریقہ نہیں, اس کے بعد پھر دوسرے آپ کی نیکسٹ پوائنٹ آف آرڈر پہ آپ کا جواب ہو جائے گا. جواب دینا چاہے تو وہ جو ہے انکار کر دیں. جناب اسپیکر یہ اپوزیشن کا یہ رویہ بالکل درست نہیں ہے. یہ گیٹ جمہوری گیٹ پارلیمانی یہ رویہ ہے, اس کو جو ہے ہم مسترد کرتے ہیں. اب میں آپ کو فلور دوں گا. نہیں جو جناب اسپیکر اس طرح نہیں ہے. یہ لگتا ہے کہ یہ جس طرح بول رہے ہیں یہ اسمبلی میں بلوچستان کی ترجمانی نہیں کر رہے ہیں. یہ صرف اور صرف جو ہے سوشل میڈیا کی زینت بننا چاہ رہے ہیں. ان کا کوئی مقصد نہیں ہے. ہمیں جو ہے حکومت کا حق بلوچستان کی عوام نے دیا ہے, ہمیں اپوزیشن نے حکومت کا حق نہیں دیا ہے. میں فلور دے چکا ہوں ان کو, اس کے بعد آپ کو دے دوں گا. میں آپ کو اس کے بعد دے دوں گا, فلور دے چکا ہوں میں. آپ ڈکٹیٹ تو نہ کریں نا مجھے. جناب اسپیکر اسمبلی ایڈجسٹ ہو جائے گی, اس طرح نہیں ہوگا. جناب اسپیکر آپ سنیں ایک بار, اس کے بعد آپ بات کر لیں. اسمبلی کا چلنے نہیں دے رہے ہیں. جب ان کو نہیں جناب اسپیکر اس طرح نہیں ہوگا. نسل اللہ صاحب آپ کو میں فلور دے دوں گا. اور غیر پارلیمانی غیر مناسب رویہ ہے یہ. سر بات میں دوسرے نظر دیں گے اسپیکر. آپ پلیز مجھے ترجیح دیں. ہم اکثریت پہ جو ہے رولنگ آپ اس کے بعد بتا دیجیے. آپ کا آج سے سوال آپ بیٹھ جائیں, میں دے دوں گا آپ کو, فلور دے دوں گا. مطابق چلا یہ کر سکتا. ملک صاحب دیکھو آپ لوگوں نے زبان کی اور یہ زبردستی کر رہے ہیں, غلط ہے نا. آپ اس کو بٹھا دیں. جی جی بالکل بالکل, آپ درست فرما رہے ہیں. آج سے نہیں ہوگا, مجھے بات نہیں کرنے دے رہے. آپ نسلا صاحب بیٹھ جائیں, آپ اس کے بعد بات کر لیں. پانچ منٹ جس کو بات کرنے کے, اس کے بعد میں آپ کو فلور دے دوں گا. اس کے بعد پھر اصغر کھڑا ہوگا, اس کے بعد پھر دیکھیے, اس کے بعد پھر میں دے دوں گا آپ. اب بات تو کرنے دیں ان کو. آپ
اوکے اوکے میں دفاع میں آپ کے حق کو کر دوں صحیح صحیح میں آپ کو آپ کو میں دے دوں گا لیکن ابھی ظہور بھائی اب اس کے بعد نسلہ زیر صاحب اس کے بعد پھر کر لیں آپ کو جواب دیا جائے گا آپ کو فارمولا بتایا جائے گا آپ کو جو ہے پی ایچ ڈی پی کا اسٹیٹس بتا دیا جائے گا جناب اسپیکر یہ رویہ درست نہیں ہے صحیح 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 جس طرح ہماری اپوزیشن نے جو باتیں کی اور مناسب یہ تھا کہ ان باتوں کو جو ہے حکومتی ممبران کی طرف سے جواب سنا جاتا ہے جناب اسپیکر بدقسمتی سے ہم جو ہیں بلوچستان کے لوگ بلوچستان کی اسمبلی روایتوں کی امین رہی ہے اور باقی صوبوں کی اسمبلی سے بلوچستان کی اسمبلی کو منفرد حیثیت اسی وجہ سے حاصل تھا کہ جناب اسپیکر بات کر رہے صحیح صحیح جناب اسپیکر اگر بول دیتے تو میں ان کو جواب دوں صحیح صحیح سنا بھائی صحیح سنا صاحب جناب اسپیکر جی جی میں جناب اسپیکر جس طرح یہاں اس اسمبلی سے شیم شیم کی آوازیں آ رہی ہیں جس طرح ہمارے ایک معزز دوست جو ہے وہ اپنی تفصیل بتا رہے ہیں بیچ میں کھڑا ہو کے ان کو جو ہے ٹوکنا یا اس طرح کے الفاظ بیان کرنا تو میں اخلاقیات کی جو ہے درس نہ دوں تو کیا دوں جناب اسپیکر ہمیں حکومت کرنے کا حق بلوچستان کے عوام نے دیا ہے ہمیں اپوزیشن نے نہیں دیے ہم جو ہیں بلوچستان کے عوام کو دباتے ہیں جناب اسپیکر اگر مجھے جناب اسپیکر اگر اپوزیشن میں حوصلہ ہو تو مجھے کچھ سنیں آپ لوگ سنیں میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ مہربانی کر کے ہم نے ان کو دو دو گھنٹے سنا جب ہمیں جواب دینے کا موقع ملا ہے تو وہ کیوں ہمیں بات نہیں کرنے دے رہے صحیح بات تو سنیں آپ لوگ بات سنیں جناب وقفہ سوالات پر آپ لوگ آئے نہیں اب آپ لوگ رول کی بات کرتے ہیں آپ لوگ کس رول کے ابھی تک کاروائی باضابطہ شروع ہی نہیں کرائی گئی آپ لوگ جناب اسپیکر جس طرح پی ایچ ڈی پی کے متعلق ہمارے دوستوں نے سنے پی ایچ ڈی پی سے متعلق آپ کی بات جس طرح پی ایچ ڈی پی کے متعلق ہمارے دوستوں نے سوال کیے جناب اسپیکر آپ کو پتا ہے کہ بلوچستان میں جو پچھلی ادوار کی بات نہیں کروں گا میرے دوست شاید کچھ ناراض ہو جائیں لیکن حقیقت یہ ہے جو پی ایچ ڈی پی بنی ہے جس طرح بلوچستان میں پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ تھا جس طرح وہ چلایا گیا ہے اس کو دیکھ کر اس کے میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ جس طرح کی جو ہے بہنگم یہاں پہ ایک پلاننگ کی گئی ہے جناب اسپیکر جب ہمیں حکومت ملی تو سب سے پہلا جو ہمارا ٹاسک یہ تھا کہ جی پی ایچ ڈی پی کو کس طرح ٹو دا پوائنٹ کس طرح اس کو جو ہے پریسائز اور جس طرح اس کو جو ہے ایک ریشنلائز کریں اور ٹریک پہ لے آئیں اس پہ جناب کیبرن نے کمیٹی بنائی تھی جس نے جو ہے کافی محنت کی اب جا کے اور پی ایچ ڈی پی جو ہے بہتر ہو گئی ہے جناب اسپیکر جو ہمارے ریلیزز ہیں تقریباً 33 ارب کے جو ریلیزز ہو چکے ہیں اس کے علاوہ ہمیں جو یوٹیلائزیشن ہے اس پہ بھی ہماری میٹنگز ہو گئی ہیں اس کو بھی ایکسپرائٹ ہو گیا اور تقریباً چیزیں جا رہی ہیں جناب اسپیکر اب جو نئے سال کے پی ایچ ڈی پی جو بن رہی ہے اس میں ہم نے دو تین چیزیں دیکھی ہیں ایک تو یہ ہے کہ جی اس میں جو وہ سیکٹرز جو پہلے نگلیکٹڈ تھے جس طرح اگنور تھے جس طرح یہ وومن امپاورمنٹ ہے اسی طرح آرکیالوجی ہے اسی طرح ٹورزم ہے ان کو بھی جو ہے اس پی ایچ ڈی پی میں ہم جگہ دے رہے ہیں اس کے ساتھ ایک جو بڑی ڈیولپ کر رہے ہیں چیزوں کو پہلے اس طرح یہ تھا کہ جی جو ساری پلاننگ تھی وہ صرف کوئٹہ سٹی میں ہوتی تھی اب جو کہ اس کو ہم نے جو ہے ڈسٹرکٹ کو امپاور کیا ہے اس کی ثبوت یہ ہے کہ جی ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ فنڈ جو ہے وہ ڈی سی کو ڈسپوزیبل پہ ابھی وہ اس پہ ٹینڈرنگ پروسیس پہ گئی ہوئی ہے دوسری جناب اسپیکر جو پی ایچ ڈی پی کو نئی بنے گی اس میں سارے سیکٹرز کو جگہ دی گئی ہے اور اس پہ کام جاری ہے اور ان شاء اللہ تعالیٰ میں پورے اسمبلی کو
اپوزیشن ممبران کو اور پورے بلوچستان کے عوام کو یہ ریسٹ اشور کراؤں گا جو نئی پی ایچ ڈی پی آئے گی ان شاء اللہ تعالیٰ وہ عوام دوستوں کی, اس میں ہم سب دوستوں کے جو ہیں ان پٹ شامل ہوگی اور جو پلاننگ کمیشن نے جو رول سیٹ کیے ہوئے ہیں ان کے عین مطابق ہم بنا رہے ہیں. وہ کسی کوئی ڈکی چھپی کوئی کام نہیں ہو رہا, وہ جب پی ایچ ڈی پی آئے گی تو ان شاء اللہ اپوزیشن کے لوگ دیکھیں گے. مہربانی, شکریہ. نسلا صاحب, اب میرے خیال میں آپ نے باضابطہ سوال صحیح ہے. جناب چیئرمین, یہ عبد الخالق ہزار آپ بیٹھ جائے. جی نسلا زیر صاحب, میں تقریر کر رہا ہوں, آپ اپنے باقاعدہ باضابطہ سوال نہیں پوچھیں گے, طرف نہیں سوالات کی طرف آ جائے, کاروائی بھی آگے لے جائے. جناب چیئرمین, یہ کرسی آپ کی رسپیکٹیبل چیئر ہے. جس طرح ملک صاحب نے کہا تھا اس دن آپ یہاں تشریف فرماتے, آپ تقریر کر رہے تھے, آپ حکومتی پارٹی سے آپ کا تعلق ہے. جب آپ اپنا درد سنا رہے تھے, جب آپ اپنی فریاد کر رہے تھے تو سامنے کون بیٹھا تھا؟ یہاں ایک کرسی پر کوئی بندہ تھا؟ یہ سنجیدگی کی یہ عالم ہے. جناب چیئرمین, ابھی میرے دوست نے بات کی منسٹر فینانس صاحب نے, میں ان کے بارے میں یہ الفاظ ادا نہیں کروں گا, لیکن یہ جو باتیں انہوں نے کی اس میں کوئی سچائی نہیں تھی. مجھے بتایا جائے ایز اے فائنانس منسٹر کہ اب تک اس پی ایس ڈی پی کے 3 کوارٹر میں سے کتنے کوارٹر کے پیسے وفاق سے آئے ہیں اور کتنے ارب روپے واپس وفاق کے پاس جائیں گے. 100 ارب روپے جناب چیئرمین, یہ کتنا بڑا ظلم ہوگا جس 100 ارب روپے میں سے ہم نے اپنے بچوں کے لیے یہاں اسکول بنانے تھے. جناب چیئرمین, جس ابھی جی میری بات آپ سنیں, میری آپ بات سنیں جناب چیئرمین, یہ ایسی بات نہیں ہے. ہم بھی جاتے ہیں, ہم نے بھی کچھ سیکھا ہے, ہم بھی پی این ڈی ڈپارٹمنٹ جاتے ہیں, ہم بھی سیکرٹری صاحب ملتے ہیں ہمیں, وہ ہمیں اندرونی جتنی بھی آپ کی کہانی ہے آپ کے وزراء ہمیں بتاتے, آپ کے پارلیمانی آپ کے ایم پی ایس بتاتے کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. آج جناب چیئرمین, آپ کا پورا ڈیولپمنٹ کا کام رکا ہوا ہے, صوبے میں کچھ نہیں ہو رہا ہے. جناب چیئرمین خود فرما رہے 88 ارب روپے میں سے کتنے ارب روپے کی اتورائزیشن ہوئی ہے, کتنی کی ریلیزز ہوئے اور کتنا آپ کا لیپس ہو رہا ہے. وفاق تو خوش ہے جناب چیئرمین, وفاق نے تو ویسے بھی ہمارے ڈیولپمنٹ کے اربوں روپے پہ کٹ لگائی ہے, اور اس بات میں بھی خوش ہے کہ وہ ان کے پیسے نہ خرچ ہونے کی وجہ سے پیسے وفاق کے پاس جا رہے ہیں. جناب چیئرمین, میرے دوست نے بات کی کہ لاسٹ پی ایس ڈی پی کسی اور حکومت نے بنائی تھی, کسی اور حکومت نے نہیں بنائی تھی, آپ کے پارٹی نے بنائی تھی. کس حکومت نے بنائی تھی؟ اس وقت کس پارٹی کا وزیر اعلیٰ تھا؟ آپ کے پارٹی کا وزیر اعلیٰ تھا, اس نے پی ایس ڈی پی بنائی تھی. آج آپ کو اپنے پارٹی کے وزرائے اعلیٰ کا وہ پی ایس ڈی پی ایکسیپٹیبل نہیں ہے. جناب چیئرمین, ہمیں یہاں بتایا جا رہا تھا, سی ایم صاحب نے یہاں ہمیں یہاں وعدہ کرایا تھا کہ لیویز کو ختم نہیں کیا جائے گا, لیویز بحال ہوگی, سٹرینتھنگ آف دا لیویز ہوگی, ان کی تربیت ہوگی, انہیں اسلحہ دیا جائے گا, انہیں یہ کتنے ارب روپے دیے جائیں گے. آج ایک بار پھر حکومت سازش کر رہی ہے. میرے دوست جو پارٹی میں ہے یہاں, باقی پارٹیوں کے وہ دیکھ لے کہ وہ لیویز, وہ کمیونٹی پولیس جو انگریز کے دور سے تھی اور جن کے پاس 95% علاقہ ہے, اس علاقے میں زیادہ امن ہے, پولیس کے علاقے میں امن نہیں ہے. اب ایک بار پھر سازش کی جا رہی ہے, وہ لیویز فورس کو ختم کر رہی ہے. یہ ہمارے عوام کے ساتھ دھوکہ ہوگا اور اسی لیے لیویز پہ حملے کیے جا رہے ہیں, اسی لیے لیویز کا قتل عام کیا جا رہا ہے, اسی لیے تو لال کٹائی سنجاوی میں حملہ ہوا لیویز پر, اسی لیے تاکہ لیویز کو ناکام ثابت کیا جا سکے اور کوئی اور لوگ یہاں آ کر یہاں وہ اقتدار سنبھالے. یہ اس طرف جو ہے نا صوبے کو لے کر جا رہا ہے. یہاں وزیر اعلیٰ صاحب نے کیا کہا تھا, وہ ریکارڈ آپ منگا لے, اس نے کہا تھا کہ لیویز ختم نہیں ہوگی. آج پھر یہ اخبار میں جنگ میں آیا ہے کہ حکومت
ایک بار پھر لیویز کو وہ ختم کر رہی ہے. جناب چیئرمین یہ ہمیں قبول نہیں ہے اس طرح کی باتیں. یہ حکومت جس کی راہ پہ چل رہی ہے یہ کسی اور کے کہنے پہ چل رہی ہے, یہ خلائی مخلوق کے کہنے پہ چل رہی ہے. اس طرح یہ نہیں ہوگا جناب چیئرمین. خبر کی تردید کر رہے ہیں, خبر صحیح نہیں ہے. یہ کہتے ہیں کہ ہم عوام کے نمائندے, عوام کے نمائندے اس طرح نہیں کرتے. عوام کے نمائندے عوام کے حقوق کی بات کریں گے, عوام کے حقوق کی بات یہ لوگ کر نہیں سکتے ہیں, اس لیے کہ انہیں خود اپنے آپ کے اوپر سوالیہ نشان کیا کہ ہم پتنی کس کے نمائندے ہیں. وہ سب کو پتا ہے کہ آپ کس کے نمائندے ہو. لہذا جناب چیئرمین انہوں نے خود کہا کیا نہیں, خود سوالیہ نشان کیا, سوالیہ نشان انہوں نے کہا کہ ہم کس کے نمائندے ہیں. آپ بیٹھ جائے دنیش بھائی, آپ لاڈلے ہو, ہمیں پتا ہے کہ آپ لاڈلے ہو. آپ بیٹھ جاؤ, پچیس لاکھ روپئے آپ کو مل گئے, بس یہ ہے, 25 لاکھ روپئے آپ کے لیے بس ہے جناب چیئرمین. بس آپ مختصر کر لیں نسلہ بھائی. ابھی جناب چیئرمین آج کے بعد جو دنیش بھائی نے جس طرح کہا اس کو شاید 25 لاکھ روپے اور مل جائے. نہیں, ہمارا کوئی نہیں, ہم عوام کے نمائندے ہیں. آپ نے خود کہا کہ ہم کس کے نمائندے ہیں. یہ پی ایف ڈی پی کی بات انہوں نے کی, آپ یہ رویہ درست نہیں ہے. یہ بات ہے جناب چیئرمین, ہوگا ان کو حکومت کا موقع ملا ہے, انہوں نے آپ ان کو بٹھایا نا. آپ بات ختم کر لیں, کنکلوڈ کر لیں. آپ کا موقع سامنے آ گئے. 5 سال ان کی حکومت رہی ہے, جو کام ہم نے کیے وہ 40 سال میں نہیں کر سکیں گے. ہم نے یونیورسٹیاں بنائی, صوبے میں 4 یونیورسٹیاں نے بنائی ہے, 4 یونیورسٹیاں کی تاریخ ہے جناب چیئرمین. 2014-15 کا پی ایس پی اٹھا ہے. دیکھیں 4 یونیورسٹیاں بنائی ہے, وہ ہمارے دور حکومت میں رہی ہے, ان کے دور حکومت میں نہیں بنی ہے. یہاں پر سارے معزز ارکان عوام کی ووٹ سے منتخب ہو کر آئے ہیں. آپ کو مل جائیں گے. یہاں پر سارے جناب نسلہ زیرے صاحب, یہاں پر سارے معزز ارکان جو ہے وہ عوام کی ووٹ سے منتخب ہو کر آئے, عوام کے نمائندے ہیں. آپ اس طرح کی بات کر کے ان کا استحقاق مل نہ ہے جناب چیئرمین. آپ ابھی اور یہ بلوچستان کے عوام سے جو اپنی پارٹی کے شکست کا بدلہ لے رہے ہیں. کوئی بدلہ نہیں لے گا, یہ خود اپنی نجی محفلوں میں کہتے ہیں, سر عام کہتے ہیں. یہ نوشتہ دیوار ہے کہ یہ کس طرح کہتے ہیں کہ ہمیں کس نے جتوار کر لایا ہے. دنیش صاحب بیٹھ جائے, دنیش صاحب اور مل جائیں گے ان کو, 25 لاکھ روپے اور مل جائیں گے جناب چیئرمین. ان کو بٹھاؤ. اوکے بٹھا دیا. آپ جناب چیئرمین اگر آپ جو ہے اگر آپ لوگ مجھے کاروائی آگے نہیں لے جانے دیں گے تو پھر آپ پھر اجلاس کا فائدہ نہیں ہے میرے خیال میں. جناب اسپیکر صاحب نہیں, 2 منٹ یار بات سنیں, بات یہ بھائی بات سنیں. جناب اسپیکر آپ ایسے کر کے آخری جملہ بتا دیا اپنا, کون لے کے آئے آپ ہمیں بات تو سنیں. آپ جناب اسپیکر ہی کون سے طریقے کار ہے جناب چیئرمین کے عوام کی بات کرے, کون لے کے آئے بات کرے. ہم کونسلر میں کونسلر تھا اس کے بعد اللہ نے کامیاب کیے, محنت کیے. آپ ایسے ہاتھ اٹھاتے, آپ نام لے آپ نام لے
آپ نام لے کے بات کریں نا، نام لے کے بات کریں آپ کو فلور دے دوں گا، رگڑا نہ دے اس میں جی، ناصر صاحب ختم کر لے میرے خیال میں، کسی اور پہ نکالے نا، سامنے نام لے بھائی، نام لے بھائی، نام لے، اس پہ کون سا طریقے کار ہے، یہ کون سا طریقے کار ہے، نہیں اس یہ زیر صاحب کون جتا سوالات کی طرف آئے، اپنے عوام کی نمائندگی کر کے آئے اور ہاتھ ایسے سے اٹھا رہے ہیں یار، ہم لوگوں کو بات کرے، ہم آپ کے ساتھ ہیں، دوسری بات پہ کرے، یہ کون سی بات ہے کہ آج ہمارے گھر باندھوں پہ ہاتھ ڈالنے لگ گئے یار، یہ کون سا طریقے کار ہے یار، نہیں یہ کون سا طریقے کار ہے، مجھے بتاؤ یار، موبین بھائی ہم کس نے دیا ہے، کر کے آئے محنت کر کے آئے، کس نے دیا، میں نے رولنگ دے دیا، میں جذباتی نہ ہو جائے آپ، جذباتی نہ ہو جائے آپ، جذباتی نہ ہو جائے آپ، تو سب سے بڑے نمائندے ہیں ان کے، جناب میں نے رولنگ دے دی اس بات پر، کدھر سے آئے ہو، یہ باتیں مت کرو کہ کدھر سے آئے، احمد نواز صاحب، احمد نواز صاحب بیٹھ جائے، احمد نواز صاحب، احمد نواز صاحب آپ پلیٹ پہ آئے ہو، آپ پلیٹ پہ آئے ہو، احمد نواز آرڈر ان ہاؤس، آرڈر ان ہاؤس، پلیٹ پہ آئے ہو، آرڈر ان ہاؤس، یہ کوئی غلط طریقے تھا، طریقے کار ہے اسمبلی میں کسی کی انسلٹ کرنا، کسی کی بے عزتی کرنا، میں آپ کو فلور دے دوں گا، اپنا موقف بیان کر لیا، آپ کام نہیں ہو رہے، ہم آپ کے ساتھ ہیں، اگر کام نہیں ہوئیں گے مگر یہ تو میں سیشن کو آگے لے جاؤں گا اجلاس کو، ادر وائز میرے خیال میں میں اجلاس ملتوی کروں گا پھر، جس طرح دوستوں نے ہمیں کہا کہ آپ نصر اللہ صاحب کو بٹھائے، ہماری ہماری وزیر صاحب جو ہے اس کا جواب دے دے گا، لیکن ہم نے ہم بیٹھ کر وزیر صاحب کے اس جواب کو تسلی سے سنتے رہے، ہمارے معزز رکن جب، لیکن سوال یہ ہے کہ آپ کس بنیاد پر سوال کر رہے ہیں، آپ آپ کو فلور، اب دیکھیں ہم کاروائی آگے ہی نہیں بڑھی ہے نا، ایک چھوٹی سی، آپ یہاں پر وزرا صاحبان کو ہم نے طلب کیا تھا کہ وہ آپ لوگوں کے سوالات کا جواب دے دے، ایک چھوٹی سی، اب وقفے سوالات کی طرف آپ لوگ آ نہیں رہے، بالکل جائیں گے اسی طرف جائیں گے، جناب چیئرمین صاحب جب ہمارے معزز رکن بول رہا تھا اس کے درمیان میرے خیال میں یہ سارے دوست اٹھے، اس کو بولنے دو، یہ بالکل ہماری روایت کے خلاف ہے، یہ ہونا نہیں چاہیے، میری تو خواہش ہے بالکل ہم اس کو تسلی، بالکل یہ نہیں ہونا چاہیے، ایک جب بات کریں تو مبین جان کی بات بھی سنیں گے، آج وہ بہت جذباتی ہو گئے، اتنا تو صحیح صحیح، شکریہ ملک صاحب، نہیں ہونا چاہیے، نصر اللہ زیر صاحب اپنا سوال نمبر 23 دریافت فرمائیں، پوچھیں گے سوالات، جی نسلا صاحب، کوشچن نمبر 23، کوشچن نمبر 23 پڑا ہوا تھا سر، جناب 25 کروڑ میں بھی ہم بکنے والے نہیں ہیں، یہ آپ کو بتا دیں، ہمیں جو ہے اور مجھے پتا ہے، میں آپ کو اس میں پروف لا کر، بیٹھ جائے آرڈر ان ہاؤس، جی نسلا صاحب، میرا آرڈر ان دا ہاؤس، میرا ضمنی کوشچن متعلقہ پارلیمانی سیکرٹری صاحب سے یہ ہے کہ مجھے یہ بتایا جائے کہ کتنا ٹن کولا جو انہوں نے ذکر کیا ہے کہ مچ، آبے گم، بولان، کوئٹہ، ڈگاری، مارواڑ، پیر اسماعیل، زیارت، سپین کاریز، ہانا چیک پوسٹ، شارک، ارنائی، خو، زردارو، لورلائی، ڈکی، یہاں انہوں نے ٹیکس کا تو بتا دیا ہے، لیکن یہ بتایا جائے کہ کتنا ٹن کولا روزانہ نکالا جاتا ہے، پھر باقی سپلیمنٹری، میرے نصر اللہ زیر صاحب کا ایک میں آپ کو ایک فارمولا بتا دوں جی، یہ رائلٹی کی مد میں جو وصولی ہے ملین روپیے، ایک ٹن پر 130 روپیہ وہ تو لکھا ہے آپ نے، آپ اس کو کلکولیشن کریں گے تو آپ کو اکاؤنٹ بھی آ جائے گی، تھینک یو، دوسرا جناب چیئرمین، عموماً یہ ہے کہ کم از کم 130 روپے فی ٹن کے حساب سے مائنز اینڈ منرل ڈپارٹمنٹ ٹیکس وصول کرتی ہے، اور اس کے مطابق کوئی
ڈھائی ارب روپے سالانہ مائنز منرل ڈپارٹمنٹ کو جاتی ہے. تو میں نے عموماً یہ ہے کہ اصول یہ ہے کہ اس رقم کا 30% حصہ آمدن کا وہ خرچ کیا جاتا ہے, لیبر پر خرچ کیا جاتا ہے. تو مجھے بتایا جائے کہ کتنا رقم لیبر پہ خرچ ہوا ہے, یہ بتایا جائے. یہ چونکہ آپ نے کوشچن نہیں کیا تھا, مگر چونکہ مجھے پتا ہے, میں آپ کو بتا دوں, لیبر ویلفیئر ورک بورڈ ہوتا ہے, باقاعدہ اس میں اس کا ایک حصہ جاتا ہے. کوئی ناگہانی حادثہ ہو جاتا ہے, کوئی ان کے لیے کوئی پریشانی, ہاسپٹلس تعمیر کرانا, اس طرح سے سوشل ورکوں پر وہ 30% جو آپ کے حساب سے وہ انہی چیزوں پر خرچ کرتے ہیں. آپ یہ نیا کوشچن ریز کریں, آپ کو اس کی بھی تفصیل ملے. جناب چیئرمین, یہ میں نے جو بنیادی سوال کیا ہے اس میں نہیں اہمیت کی حامل ہے, یہ آپ کا نہیں ہے. جو ریئل, جسے فلسفے کی زبان میں پرولتاریا کہا جاتا ہے, جسے لیبر کہا جاتا ہے, وہ لوگ ہیں جو کان سے غاروں میں گھس کر کوئلہ نکالتے ہیں. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آپ کمیٹی بنائیں یہاں ہاؤس کی, کسی کان میں کوئی سہولت نہیں, جب سے بھی ہے جناب. نہیں بھائی, ہاسپٹل جناب چیئرمین, میں دیکھو یہ مداخلت ہو رہی ہے. آرڈر ان دا ہاؤس پھر جی, آپ اپنا ذہنی سوال, میں ایک سنجیدہ بات کر رہا ہوں, غریبوں کی میں بات کر رہا ہوں, میں غریبوں کی بات کر رہا ہوں, میں ان لوگوں کی بات کر رہا ہوں جو سب سے نچلے طبقے کے لوگ ہیں. سوال کیا ہے؟ اچھا, سوال یہ ہے کہ حادثات میں وہاں کسی بھی کان میں کوئی وینٹیلیشن کا سسٹم نہیں ہے, کوئی ہیلمٹ نہیں ہے, کوئی ماسک نہیں ہے, کوئی آپ کا ریسکیو سینٹر ہے وہاں پہ کوئی ڈاکٹر نہیں ہے, کوئی سہولت نہیں ہے. تو اتنا 2.5 ارب روپے حکومت صرف یہاں سے وصول کرتی ہے. اور پھر میں نے دوسرا سوال کیا ہے, اس سوال کے جواب میں معزز حکومت جو وزیر صاحب ہے اس نے خاموشی اختیار کی ہے. اور یہ بتائے مجھے کہ میں نے پوچھا ہے کہ آپ باضابطہ دریافت کر لیا اپنا سوال. میں نے پوچھا ہے سوال نمبر 24, دیکھو سوال نمبر نہیں نہیں 23 نمبر سوال میں میں نے, اگر جواب آسمات میں ہے تو ایف سی کی جانب سے فی ٹن یا فی ٹرک پر ٹرک ٹیکس وصول کی جاتی ہے, ضلع وار تفصیل دی جائے, یہ تفصیل ہمیں بتائے. نہیں, اس ایف سی کی جانب سے ہمارے پاس کوئی ایسی تفصیل نہیں, نہ ہی ان کے کوئی ایسا کوئی ٹیکس ہے کہ وہ منرل ڈپارٹمنٹ کے تھرو وہ وصول کر. اگر آپ یہاں ہاؤس سے دے دے جناب, آپ یہاں سے 1.5 گھنٹے کی مسافت سے خوست, شارق, زردالو, ارنائی, یہاں محترمہ ہماری بیٹھی ہوئی ہے ارنائی سے, ان کا تعلق ہے, ان کے بھی وہ مائنز ہے, کتنا ان سے جو ہے نا وہاں جو ہے نا ٹیکس وصول کیا جاتا ہے؟ جی جواب, جی یہی میں نے عرض کیا کہ منرل اینڈ مائن کر رہی. اگر آپ کو سوال کرنا ہے یہ داخلہ کے لیے, ایک آپ نیا سوال کریں وزارت داخلہ کے لیے, آپ کو اس کا جواب نہیں, آپ دیتے ہیں. ایف سی آتی ہے وزارت داخلہ, آپ ایک نیا کوشچن پٹ اپ کیوں نہیں کرتے؟ آپ نے نیا کوشچن کیا ہے اسی میں سے کریں. نہیں, یہ تو آپ نے ہمارے محکمے سے متعلق پوچھا ہے تو ہم آپ کو دے رہے ہیں. شکریہ. میں محترم وزیر صاحب سے ایک ضمنی سوال پوچھنا چاہوں گا کہ کچھ دنوں قبل ملک کے جو بڑے اخبارات ہیں جن میں ڈان نیوز پیپر ہے, اس میں ایک رپورٹ شائع ہوئی تھی کہ بلوچستان کے جتنے بھی مائنز ہیں کوئلہ کے بالخصوص, وہاں پر کم عمر بچوں کو ایک تو کام کے لیے بھی لے جایا جاتا ہے اور کافی جو ہے ان کو جنسی طور پر بھی ان کے ساتھ زیادتیاں ہوتی ہیں, اور یہ بلوچستان کے لیے بہت بڑی بدنامی کا سبب بھی بنا. اس پہ کافی پروگرامز بھی ہوئے, سننے میں آیا حکومت بلوچستان نے بھی اس پر نوٹس لے لیا ہے. اس کے بعد آپ نے اس پہ کیا نوٹس لیا ہے؟ آپ نے کیسے انشور کیا ہے کہ وہاں پر کم عمر بچوں کو جو ہے وہ روزگار کے لیے, بیگار کے لیے اور جنسی ہراساں کرنے کے لیے استعمال نہ کیا جائے؟ جی بالکل, میرے موزز متعلق تو نہیں اس میں, بہرحال جو کہ مجھے اس چیز کی معلومات ہے, ہم نے چائلڈ لیبر پروٹیکشن ایک بیریو کام کیا ہے جس کا میں بذات خود اب ممبر ہوں, اور ان چیزوں کو اب ہم ایڈریس کرنے جا رہے ہیں, اور لیبر ڈپارٹمنٹ کو باقاعدگی سے تاکید کی گئی ہے,
انہوں نے سرپرائز وزٹ کیے ہیں اور ہمارے جو کے پی کے سے چھوٹے بچے آتے ہیں, جس طرح سے آپ نے کہا میں اس چیز کی تصدیق کرتا ہوں, بالکل آتے ہیں. یہ ہمارے بلوچستان کے لیے ایک بدنامی کا سبب بن رہے تھے, مگر ہم نے اس پر سنجیدگی سے نوٹس لیا ہے. نواب جام کمال خان نے باقاعدہ ہدایت کی لیبر ڈپارٹمنٹ کو اور ساتھ ساتھ منرل ڈپارٹمنٹ کو, ہم سرپرائز وزٹ کر رہے ہیں, اور اگر اس قسم کے کسی چیز میں کوئی مائن اونر پایا جاتا ہے تو ہم ان کی مائن بھی بند کر دیں گے, ان پر جرمانہ بھی کریں گے. کہ وہ خود بھی کبھی اس نے دورہ کیا ہے اس کسی مائنز کا؟ جی جی, اور میرے پاس نہیں نہیں دیکھیں, مائننگ آپ بات کر رہے ہیں, مائننگ کی بات کر رہے ہیں, کرومائٹ کی مائننگ ہے, کرومائٹ کے میں چمالنگ بھی گیا ہوں, مسلم باپ بھی گیا, میں آپ کو ویڈیو دکھا سکتا ہوں, میں نے ویڈیو بھری ہے, میں آپ کو ویڈیو دکھا سکتا ہوں, ویڈیو بھری ہے. سوال سنیں میرا سوال یہ ہے جناب چیئرمین صاحب, بلاک کے بعد تھوڑا تیزی کر رہا ہے, بات میرا یہ ہے کہ آپ اپنی مائنز ڈپارٹمنٹ کے کسی وزٹ جو ہوتا ہے ان کے ساتھ کسی افسر, آپ اپنے ذاتی چکر کے حوالے سے تو گئے, ڈپارٹمنٹ کے حوالے سے میں پوچھ رہا ہوں. جی جی, میں آپ کو بتاؤں کہ باقاعدہ وہاں جو رائلٹی چیک پوسٹ ہے وہاں پر انسپیکٹرز رکھے ہوئے ہیں, وہ ہمیشہ جاتے رہتے ہیں اور وہاں چیک کرتے, اور جیسے زیرے صاحب نے بھی کہا تھا تو میں آپ کو بتاؤں کہ منرل اینڈ مائننگ یا جتنی چمالنگ میں وہاں پر گورنمنٹ کی ہاسپٹلس بھی ہیں, اسکول بھی ہیں, ان کو بنیادی سہولتیں دی گئی ہیں, اور میں اس حیثیت سے نہیں گیا, میں ذاتی حیثیت سے گیا, اب لیبر میں جو ہے اس حوالے سے وہ کر دیا. تھینک یو. لازیر صاحب اپنا سوال نمبر 24 دریافت. کوسچن نمبر 24, جناب چیئرمین آپ کو پتا ہے کہ پہلے بھی میں نے کہا تھا کہ ان احتیاطی تدابیر نہ ہونے کی وجہ سے آپ دیکھ رہے کہ اکثر کول مائنز میں حادثات پیش آتے ہیں اور بڑے غریب لوگ اس میں مر جاتے ہیں اور پھر انہیں معاوضہ کیا ملتا ہے, اور ایسا بھی ہے کہ مہینوں دنوں پتنی کتنے دن ان کی لاشیں وہاں پڑی رہتی ہے. تو ابھی میں آپ کو بتا دوں کم از کم کچھ سالوں میں 500 کے قریب مزدور مرے ہیں اس میں, پتنی کتنے اس میں زخمی ہوئے. حکومت کی جانب سے یہ میں آپ کو بتا دوں, یہ آپ اگر جواب پڑھے لکھا ہوا حکومت نے دیا ہے, آپ کے حکومت نے دیا ہے. یہ میں پڑھ دیتا ہوں محترمہ کے لیے. ایم ایس مری کول کمپنی, یہاں پہ حادثہ ہوا تھا 2/1/2010 کو. ایم ایس حبیب اللہ مائنز, یہاں سورج میں دھماکہ ہوا تھا جس میں 4 بندے مرے ہیں. ایم ایس مری کول کمپنی میں دوبارہ دھماکہ ہوا ہے 12/1/2010 کو, 8 بندے اس میں ہلاک ہوئے ہیں. پھر ایم ایس شفیق ناصر کول کمپنی دکی میں ہوا ہے. اس طرح یہ پوری لسٹ ہے جو کہ 8-10 سالوں کی میں نے رپورٹ مانگی ہے. یہ پوری لسٹ رپورٹ مل گئی آپ کو؟ یہ پوری رپورٹ ہے. اور کیا وزیر صاحب یہ بتانا پسند فرمائیں گے کہ ان کمپنیوں کو جن کا اکثریت کے مالکان کا اس صوبے سے کوئی تعلق نہیں, وہ باہر سے آتے ہیں, یہاں آ کر سرینا اور پتنی کس ہوٹل میں 1 دن کے لیے 2 دن کے لیے اسٹے کرتے, ان کو صرف مائنز ڈپارٹمنٹ نے 4 لفظ لکھ کے الاٹڈ, ان کا اس صوبے سے کوئی تعلق نہیں, یہاں کا وہ رہائشی بھی نہیں ہے, یہاں کا نہ وہ لوکل ہے نہ وہ ڈومیسائل ہے, وہ باہر کا بندہ آ کر کے یہاں پر دن کو روزانہ کی بنیاد پر لاکھوں روپے وہ کماتا ہے, لیکن وہ غریب مزدوروں کے لیے انہوں نے کچھ نہیں کیا. سوال کیا ہے؟ سوال یہ ہے کہ اس صوبائی اسمبلی نے, یہاں حکومت نے, صوبائی اسمبلی نے یہاں کچھ لوگوں کے سفارش کی تھی کہ ان کے کول مائنز کی جو الاٹمنٹ ہے ان کو کینسل کر دے, تو کیا حکومت جو یہ صوبائی اسمبلی نے سفارش کی تھی 2014 میں, اس سفارش پہ آپ عمل کرو گے؟ آپ نے کیا یا نہیں؟ اچھا, دوسری بات یہ ہے, دوسری بات میں آپ کو یہ کہنا چاہ رہا ہوں, اب ہم
منرل اینڈ مائننگ پالیسی کا ریویزٹ کر رہے ہیں, اور آپ کی بات بالکل میں اس چیز کو وہ نہیں کروں گا کہ اگر جو جو ظلم کرتا ہے ہمارے مزدوروں پر, یہاں آ کر باہر سے آتا ہے, ہم اسی لیے پالیسی دوبارہ بنا رہے ہیں. اور نواب جام کمال خان صاحب نے کہا ہے کہ ہمارے جو صوبے کے جو وسائل ہیں ہم کسی کو لوٹنے نہیں دیں گے. آپ جلدی دیکھیں گے اس اسمبلی میں وہ پالیسی پیش ہوگی اور آپ ہمیں داد دیں گے. تھینک یو. نسلہ زیر تصور دنیش دے گا. نہیں نہیں منسٹر صاحب, جناب چیئرمین, میں نے جس روڈ کی بات کی ہے یہ بڑی اہمیت والی روڈ ہے. یہ اگر آپ لولائی جائیں گے تو پورا, شاید سردار صاحب اس راستے زیادہ اسپیئر آگے کی میں بات کر رہا ہوں, یہ بڑا شارٹیسٹ راستہ ہے لولائی کا. آپ کا چار گھنٹے کی مسافت جو ہے نا وہ شاید ڈھائی گھنٹے تک ہو جائے, لیکن اب اس روڈ کے لیے انہوں نے بہت کم رقم رکھی ہے. تو کیا حکومت اس حوالے سے اس پہ کوئی مزید رقم اس کو دے گی اس روڈ پر؟ سردار کتران صاحب, جناب اسپیکر, بڑا بہت اچھا سوال. ہم جو ہے افلاس ختم کرنا چاہ رہے ہیں. ابھی کوئی 366 اسکیم ایسی ہیں جن کو ہم ڈسپوز آف کر رہے ہیں اس سال, اور اگلے سال کے لیے ایک جو ہے ہیوی چنک آف اماؤنٹ ان اسکیمات کے لیے رکھیں گے جو اہمیت کے حامل ہیں, جن کی پبلک امپورٹنس بہت زیادہ ہے. اور یہ سڑک چونکہ بہت ہی اہم ہے, اس سال 20 کروڑ رکھیں, اور اگلے سال ہماری کوشش ہوگی کہ جو بلوچستان کا جو ایک 600 ارب کا ایک تھرو فارورڈ ہے اس کو کم کیا جائے. اس کے ساتھ ہی کچھ ایسے اقدامات کیے جا رہے ہیں, جس طرح کوئی 1366 اسکیمات ایسی ہیں جن کو ہم سمجھ رہے ہیں کہ ان کی اب افادیت نہیں ہے, ان کو بھی ہم کیپ کر رہے ہیں, اور اس کی وجہ سے کوئی 660 ارب روپے کا جو ہے تھرو فارورڈ کم ہو جائے گا. تو ان شاء اللہ تعالیٰ اگلے سال جو اس طرح کی اسکیمات ہوں گی ان کے لیے اچھا خاصا اماؤنٹ رکھیں گے. اس پر آگر روڈ کمیں بہت شارٹ کٹ طریقے سے N70 کے ساتھ ملاتی ہے, ٹوٹتی بھی N70 سے ہے, پھر آگے N70 کو جوڑتی ہے. تو اس پہ ہماری تفصیلی بات چیت ہوئی, بلکہ ابھی سی ایم صاحب تشریف لائیں گے. سیریسلی سی ایم صاحب نے اس کو لیا ہوا ہے, ہمارا اپنا خرچہ جو اپنی جگہ پہ ہے. اس کو ہم فیڈرل پی ایس ڈی پی میں لا رہے ہیں, سی ایم صاحب نے کہہ دیا ہے, اور اس پہ کام شروع ہو چکا ہے. بلکہ یہ جو ابھی آ رہی ہے اس کو ہم اس طرز پہ جو آپ کا قلعہ سیف اللہ یوب یہ روڈ جا رہا ہے سی پیک کے ذریعے, اسی پیٹرن پہ ہم اس کو یہاں سے لے کے لورلائی تک, پھر آگے کا پورشن بھی لورلائی سے لے کر بیواٹا تک جو پنجاب کی بارڈر ہے N70, اس کو ہم فیڈرل پی ایچ ڈی پی میں کنورٹ کر رہے ہیں. اور انشاءاللہ اس کو دورویہ کے طور پہ ہم جو ہے نا اسی سال 2019-20 میں میری سی ایم صاحب سے تفصیلی بات ہوئی, اور سی ایم صاحب کو آلریڈی اس میں میرے جو دوسرے کولیگ ہیں تورکمن جی اسی طریقے سے جو ہمارے سابق منسٹر تھے دور محمد, اور اس طریقے سے سردار مسعود, یہ سب ہم اس پہ سیریسلی آن بورڈ تھے, اور اس پہ ہمیں سی ایم صاحب نے بڑی اچھی, اور اس پہ جو ہے نا انشاءاللہ آپ کو یہ دو رویہ اور بہت خوبصورت روز انشاءاللہ 19-20 میں ملے گی. شکریہ سردار کی طرف سے. جی جناب نسلہ زیرہ صاحب, اپنا سوال نمبر 6 ضرور دریافت کریں. یہ جو سوال میں نے کیا ہے یہ بھی بڑی اہمیت کی حامل ہے. 2018-19 کے بجٹ میں تو یور باتوزی ڈیم قلعہ سیف اللہ کے لیے, اس میں میں نے پوچھا ہے کہ کس قدر رقم مختص کی گئی ہے اور اس پر اب تک کتنا کام ہوا ہے. مجھے یہ بتایا جائے کہ کیا حکومت نے اس کا PC1 ریوائز کیا ہے, اور اس سال کتنے خرچ ہوئے اس اہم پروجیکٹ پر, اور پھر آپ دیکھیں دوسرا پھر میں کروں. 30 ملین اس کے لیے مختص کی گئی ہے, اور اس پہ کچھ 74% فزیکل ورک ہو چکا ہے, اور 73% پیمنٹ ہو چکی ہے, اور چونکہ یہ اہمیت کا حامل ہے اگلے سال اس کو جو ہے ہم اچھا خاصا رقم دیں گے. مجھے منسٹر صاحب یہ بتائے کہ ڈیم کا ٹوٹل, جی اچھا جی آپ پھر وضاحت کر لیں. ہاں میں تو یہی کہہ رہا ہوں, جواب مالی سال 2018-19 کے وفاقی بجٹ میں توی ور باتوزی ڈیم قلعہ سیف اللہ کے لیے مبلغ 1000
ملین رقم مختص کی گئی ہے اور صوبائی بجٹ میں مبلغ 30 ملین رقم مختص کی گئی ہے 3 کروڑ. اس پر اب تک 74% طبعی اور 73% مالیاتی کام ہوا ہے. مذکورہ ڈیم پر کام 2019 تک مکمل ہونے کا امکان ہے. اور میرا ضمنی کوئسچن یہ ہے, ہاں, پروجیکٹ ڈائریکٹر کا نام بشیر الدین ترین ہے. ڈیم پروجیکٹ کی تعمیر کا کام مشترکہ تعمیراتی فرموں کے کنسورشیم مصر سردار محمد اشرف ڈی بلوچ, مصر ایم این کنسٹرکشن کمپنی اور مصر طارق کنسٹرکشن کمپنی ای پی سی انجینئرنگ پروکروٹمنٹ کنسٹرکشن کی بنیاد پر توفیض کیا گیا ہے. اور مذکورہ ڈیم پر اب تک 3258.035 یعنی 3,25,83,50,000 روپے ملین خرچ ہو چکے ہیں. ادھر اوپر جو دیا ہوا وہ فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے الوکیشن ہے اور یہ صوبے کا جو حصہ ہے. اچھا, اس کا ٹوٹل کاسٹ, اس پروجیکٹ کا ٹوٹل کاسٹ کتنا ہے؟ 25 کروڑ روپے خرچ ہوئے, ٹوٹل کاسٹ اس کی کتنی ہے؟ کوئسچن نمبر 60 صفحہ نمبر 3 پر. ٹوٹل کاسٹ کا جو ہے, جی میں آپ کو پوری تفصیل دے دیں گے. تھینک یو, اس کو ڈیفر کیا جائے. میں نے پوچھا تھا کیا یہ درست ہے کہ صوبے میں سی پیک سیکریٹریٹ کا قیام عمل میں لایا گیا ہے؟ اگر جز الف کا جواب اسبات میں ہے تو مذکورہ سیکریٹریٹ کہاں قائم کیا گیا ہے اور مذکورہ سیکریٹریٹ میں تعینات ملازمین کے نام, بما ولدیت, عہدہ, گریڈ, تعلیمی قابلیت, لوکل ڈومیسائل کی تفصیل دی جائے. نیز صوبہ سے تعلق رکھنے والے ملازمین کی کل تعداد, ان کے نام, بما ولدیت, عہدہ, گریڈ, لوکل ڈومیسائل کی تفصیل دی جائے. منسٹر صاحب نے فرمایا ہے کہ نہیں, یہ درست نہیں ہے کہ بلوچستان سی پیک سیکریٹریٹ قائم کیا گیا ہے اور محکمہ منصوبہ بندی و ترقیات میں صرف سی پیک یونٹ ہی موجود ہے جس میں تمام ملازمین کا ٹریکٹ پر ہے جن کی خدمات ورلڈ بینک گرانٹ کے ذریعے ہیں. یہ تعاون گورننس اینڈ پالیسی پروجیکٹ جی پی پی کا حاصل کی گئی ہے. تو میں جناب منسٹر صاحب سے میرا کوئسچن ہوگا کہ ایک طرف اب اتنا واویلا کر رہے ہیں, پتنی 60 ارب ہے, 70 ارب روپے کا, ڈالر کا اتنا بڑا پروجیکٹ ہے سی پیک کا, لیکن سنجیدگی یہ ہے کہ اب تک صرف یہ یونٹ جو چند افراد پر مشتمل ہے وہ تمام سی پیک کو ڈیل کر رہے ہیں, تو کب تک اس کے لیے ایک وسیع سیکریٹریٹ کا قیام کب ہوگا, اس کے ملازمین کا طریقہ کار کیا ہوگا, یہ حکومت کے سوچ میں ہے آنے والے وقتوں میں؟ جناب اسپیکر, سی پیک جو ہے دور میں نہیں ہوئے, پچھلے دور میں ہوئے جن میں جناب صاحب کے جو ہیں اپنے پارٹی کے ممبران بھی شامل تھے اور انہی کا جو ہے جو بلوچستان کو ملا نہیں ملا, جو کریڈٹ جاتا ہے انہی کو جاتا ہے. لیکن جب ہماری حکومت آئی تو ہم نے چونکہ یہ محسوس کیا کہ بلوچستان کے ساتھ بہت بڑی زیادتی ہے اور سی پیک کا جو فلیگ شپ پروجیکٹ ہے وہ گوادر ہے, سارے روٹس جو ہیں بلوچستان سے ہو کے گوادر جاتے ہیں اور اس میں بلوچستان کا جو شیئر ہے بڑا کم ہے, تو اسی لیے ہم نے ایک یونٹ قائم کیا تاکہ وہ سارے پروجیکٹس کی انالیسس کرے اور ان کی جو ہے ان کو پتہ لگائے کہ جی بلوچستان میں جو ہے کتنا خرچہ آیا ہے, کتنا جو ہے بلوچستان کا شیئر ہے. تو اس کنٹیکسٹ میں ہم نے یہ ڈیولپ کیا اور یہ بات ہم نے فیڈرل گورنمنٹ سے بھی ٹیک اپ کی. جو 8th جے سی سی میٹنگ ہوئی تھی اس میں میں خود گیا تھا اور ہم نے یہ ڈیمانڈ کیا ہے کہ چونکہ پچھلی گورنمنٹ نے بلوچستان کو بڑا کم شیئر دیا ہے تو برائے مہربانی اس دفعہ جو $1 بلین کی سوشو اکنامک ڈیولپمنٹ میں جو چائنیز گرانٹ ہے اس کا آدھا حصہ بلوچستان کو دیا جائے. اس کے ساتھ جو 8,000 سے 10,000 کی اسکالرشپ ہے اس پہ بھی ہم نے یہ کہا ہے کہ جی ہمیں آدھا حصہ ہمیں دیا جائے. تو اس کو ہم مزید فعال کر رہے ہیں, مزید فنکشنل کر رہے ہیں اور جو سی میں ان کو معزز ممبر کو ریسٹ اشور کراؤں گا کہ سی پیک کے حوالے سے, ان کے پروجیکٹس کے حوالے سے ہم فیڈرل گورنمنٹ سے اور چائنیز سے جو ہم نے ڈیوشر لیں گے اور پچھلی گورنمنٹ کی طرح جو ہے ہم نے آنکھیں بند نہیں کریں گے. مہربانی. میں سوال کا جواب دیا. اب ایسا ہے کہ میں نے آج کی حکومت سے کہا ہے, صحیح, میں نے آج کی حکومت سے سوال کیا ہے اور بجائے اس کے کہ وہ اپنا کارکردگی دکھا دے انہوں نے تو کوئی کارکردگی نہیں دکھائی.
اور انہوں نے اس پہ اتفاق کیا کہ ایک ارب ڈالر آ رہا ہے اس میں پھر ہم یہ کریں گے. وہ تو چائنا کے ساتھ گرانٹ آ رہی ہے اس پہ تو ہم نے بات کی ہے. آپ اپنی کارکردگی دکھائے. میں نے کوئسچن کیا ہے جناب چیئرمین, میں نے پہلے کہا ہے کہ آج کی نو ماہ سے تو آپ حکومت میں ہو. جب وہ سنا رہے تو سننے کا بھی نہیں دل گردہ. نہیں, میں نے سوال کیا ہے, آپ تسلی سے جواب دے, برداشت کرے, برداشت کا معاہدہ پیدا کرے. آپ وزیر ہو اور ریسنٹلی آپ کو فائنانس کا ڈپارٹمنٹ بھی ملا ہوا ہے, پیسے بھی آپ کو ملے, تو آپ برداشت جو ہے نا وہ مادہ ذرا زیادہ پیدا کر. جی سناول صاحب سے دیں گے. میں تھوڑا سی گزر, میں میرا بھی سوال, ایک سوال جواب آپ کو دے دیتا ہوں. سردار کیتان صاحب, میں اسی لیے تو آپ کو عرض کر رہا ہوں. سردار کیتان صاحب یہ سوال کر لیں, ضمنی سوال کر لیں. پھر جی ضمنی سوال تو پھر آپ نیکسٹ ضمنی لے آئیں. ضمنی سوال لے آؤں جی. ضمنی سوال لے آتا. شکریہ جناب چیئرمین. محترم ظہور صاحب نے بالکل بجا فرمایا, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ سی پیک بہت ہی امپورٹنٹ اسٹریٹجک, اکنامک اور ریجن میں بہت بڑا ایک انیشیٹو ہے. لیکن بدقسمتی سے 2013 سے لے کر آج تک بلوچستان اس سے مستفید اسی لیے نہیں ہوا کہ پچھلی حکومتوں نے بھی یہ ریئلائز نہیں کیا کہ سی پیک کے جو سوشل کمپوننٹس ہیں, ہیومن ریسورس کا ہے, اکنامک ہے, انرجی ہے, انفراسٹرکچر ہے, ان سب کو آپ نے وہ کیا کہتا ہے کہ کلٹیویٹ کرنے کے لیے, ان سے فائدے لینے کے لیے آپ جو ہیں وہ آپ کو ایک بہت بڑے ریسرچ ونگ کی, بہت بڑے سیکٹریٹ کی, بہت بڑے وہ کیا کہتے ہیں کہ آپ کو ڈیولپمنٹ لیول پہ آپ کو ڈیولپمنٹ کے حوالے سے بہت ایکسپرٹ کی ضرورت ہے. پچھلی حکومت نے اس کو انڈرسٹینڈ نہیں کیا, ریئلائز نہیں کیا. سردار صاحب میں کوشچن پہ آ رہا ہوں. آپ کو یاد ہوگا سی پیک سے ریلیٹڈ ایک ڈسکشن ہوئی. نصر اللہ زیر صاحب کا سوال بالکل اک بجانب ہے. دیکھیں یہ جو یونٹ چھوٹی سی بنی ہے یہ ورلڈ بینک کے تعاون سے یہ پچھلی حکومت میں بنی تھی. جب نومبر اور دسمبر میں سی پیک پہ قرارداد میں لایا تھا تفصیلی بات ہوئی اور مشترکہ طور پر منظور بھی کی گئی. جب آپ نے یہ ریئلائز کیا تھا کہ سی پیک بہت امپورٹنٹ ہے, ہمارا حصہ نہیں ملا انرجی, انفراسٹرکچر, روزگار اور باقی معاملات میں, تو کیا اس کے بعد صوبائی حکومت نے صوبائی اسمبلی کی اس بحث کو سنجیدہ لیتے ہوئے کوئی سیکٹریٹ کا قیام کے لیے کوئی کوششیں کی, کوئی بحث اور مباحثے کا آغاز کیا, کوئی وفاقی حکومت کے ساتھ سنجیدہ مذاکرات کیے, کوئی ایک میٹنگ کی بھی ہمیں بتا دیں کہ وہ حکومت بلوچستان نے سی پیک کے حوالے سے ٹیک اپ کیا ہو. ہمیں تو کوئی نہیں نظر آ رہا. اخباری بیان کی حد تک آیا کہ ہم سی پیک کے حوالے سے کریں گے. آپ مجھے ایک کنکریٹ بتائیں کہ وزیر اعلیٰ کے پاس آپ گئے ہیں, وزیر اعظم کے پاس گئے, وزیر اعلیٰ ایک ٹیم لے کر جس میں صوبائی اسمبلی کے اراکین ہوں, آپ نے اپنی شکایت درج کی ہو. کوئی ایسی بات نہیں کافی ہے تو جناب اس پہ ہمیں جو داد دیں گے. یہ پہلی گورنمنٹ ہے جو جس نے بلوچستان کے ساتھ جو زیادتی ہوئی سی پیک کے توسط سے جو اگریمنٹس ہوئے ہیں, جو پروجیکٹس آئے ہیں, انہوں نے کھل کے ان کو ڈسون کر دیا اور کہا کہ جی ہمارے ساتھ جو شیئر ملا ہے یہ ناکافی ہے. تو اس بات پہ میں یہی توقع کر رہا تھا کہ ثنا بلوچ صاحب جو ہے اپریشیٹ کریں گے. لیکن یہ میں آپ کو ریسٹ اشور کرا دوں کہ ہماری گورنمنٹ جو ہے وہ بالکل غافل نہیں ہے. سی پیک بہت اسٹریٹجک اہمیت کا حامل ہے اور ہم فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ کئی بار بات کر چکے ہیں. یہ اخبارات میں بھی آیا ہے, ٹی وی میں بھی آیا ہے, یہاں پہ پرائم منسٹر صاحب بھی تشریف لائے ہیں, باقی وفاقی جو ہیں وزراء تشریف لائیں. اور پہلی دفعہ بلوچستان کی تاریخ میں اس طرح ہوا ہے کہ وفاقی وزیر پلاننگ کمیشن خود بلوچستان آئے ہیں اور خود انہوں نے کہا ہے کہ جی چونکہ آپ لوگوں کے ساتھ زیادتی ہوئی ہم آپ کو جو ہے فیڈرل پی ایس ڈی پی میں اکوموڈیٹ کرتے ہیں. بلوچستان گورنمنٹ نے ڈیلیبریشن کی ہے, مختلف اسٹریٹجک روڈس جس میں سردار صاحب نے کہا تھا وہ روڈ کا, اور ایک دو روڈ ہیں, کوئٹہ ٹو کراچی روڈ ہے دورہ, اور اس طرح بہت سے ایسے پروجیکٹس ہیں انہوں نے فیڈرل گورنمنٹ کو دیے ہیں. اور ہمیں امید ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ اس دفعہ جو ہے فیڈرل پی ایچ ڈی پی بلوچستان کے جو ہے اہمیت کے پروجیکٹس ہیں ان کو جگہ دے. شکریہ جناب ثنا اللہ بلوچ صاحب. اپنا سوال نمبر. شکریہ جناب چیئرمین. میرا سوال ڈیفینیٹلی ملتا جلتا ہے یہی جو وفاقی حکومت کے جو کوشچن نمبر 61. ظہور صاحب تھینک یو جناب چیئرمین. سر میرا سوال یہ تھا کہ بلوچستان میں جو ہے اس وقت یورپی یونین کے توسط سے کتنے جو ہے پروجیکٹ چل رہے ہیں, ان پر عمل درآمد کی رفتار کیا ہے. دیکھیں میں میرا چھوٹا سا سوال مختصراً یہ ہے, یہ تو یورپین یونین والوں کا پروجیکٹ ہے, اس میں بھی کافی امپلیمنٹیشن کے حوالے سے یورپین یونین نے تشویش کا اظہار کیا ہے کہ حکومت بلوچستان عمل درآمد کے عمل میں پاکستان کا سب سے سست ترین صوبہ رہا ہے.
آپ کو یاد ہوگا دو چار دن پہلے یہ خبر بھی آئی تھی, ورلڈ بینک سسپینڈز $200 بلین بلوچستان واٹر ڈیولپمنٹ پروجیکٹ, یعنی 20 ارب روپے بلوچستان کا جو واٹر ڈیولپمنٹ سے ریلیٹڈ, 20 ارب کے قریب 18 ارب بنتے ہیں, ورلڈ بینک نے یہ سسپینڈ کر دیا کہ 3 سال پہلے ہونے والے دستخط شدہ منصوبے پر حکومت بلوچستان نے کوئی عمل درآمد نہیں کیا. یورپی یونین بھی اسی طرح کی تشویش کا اظہار کر رہی ہے کہ حکومت بلوچستان نے جتنے بھی ہمارے ساتھ معاہدات کیے ہیں وہ ریڈ ٹیپ کی وجہ سے, حکومت کی سست روی کی وجہ سے ان پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا, جن میں تعلیم کے پروجیکٹ ہیں, سوشل سیکٹر کے پروجیکٹ ہیں. تیسری بات میں یہ کرتا چلوں کہ اس کے ساتھ ریلیٹڈ سوال ہے اور اس کا جواب اس حکومت کے لیے بہت ضروری ہے. جی سوال جی وہ یہ ہے کہ اسی سے متعلق جو سی پیک کا بھی کمپوننٹ ہے, ایک فارن کمپوننٹ ہوگا جو 30 ارب یا 40 ارب روپے میں ملنے ہیں, ہم وفاقی حکومت میں اتحادی ہیں اور ہم نے فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ یہ بہت چیک اپ کیا ہے. تھوڑی دیر پہلے پی ایس ڈی پی کی بات اسی طرح چل رہی تھی کہ حکومت بلوچستان خرچ کرنے میں بخل سے کام لے رہا ہے اور بلوچستان میں ترقی کا عمل رک گیا ہے تعمیر کا. چائنیز نے اور وفاقی حکومت نے ہمارے ساتھ کافی میٹنگوں میں تشویش کا اظہار کیا کہ حکومت بلوچستان کے ساتھ, حکومت بلوچستان کے پاس اتنی کیپیسٹی نہیں ہے, اتنی صلاحیت نہیں ہے کہ وہ پیسے استعمال کر سکے. جو صوبہ 54 ارب روپے ضائع کر دیتا ہے. پلیز اپنا ضمنی سوال لیں. آپ مجھے بتائیں جناب اسپیکر, آپ مجھے بتائیں جناب سردار صاحب. جی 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 آپ لے رہے ضمنی سوال سردار صاحب. میں کیا آپ انشور کریں گے کہ جو یہ سوال یورپی یونین کے پروجیکٹ یہاں پر, یہ یورپین یونین کے پروجیکٹ یہاں پر آپ نے جن کی نشاندہی کی ہے اور جو یہ ورلڈ بینک کے پروجیکٹ ہیں, کیا ان پہ عمل درآمد کے حوالے سے آپ کوئی سبسٹینٹیو رپورٹ یہاں پیش کریں گے کہ ان پہ کس حد تک عمل درآمد ہوئی ہے اور کہاں پہ جو ہے خرابیاں پائی جاتی ہیں؟ شکریہ. روپے کے جو پروجیکٹس تھے ورلڈ بینک نے سسپینڈ کیے تھے, پتہ نہیں اخبارات نے اس طرح کہاں سے نکالے ہیں, اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے. ہاں البتہ ورلڈ بینک کی کچھ کوائریز تھی جو ہماری ٹیموں نے جا کے ان کو ریکٹیفائی کیا ہے, اور ورلڈ بینک کے ریپرزینٹیٹو خود بلوچستان آئے ہیں جن میں میری ان کے ساتھ میٹنگ ہوئی ہے. وہ انٹرسٹڈ ہیں کہ اور بھی پروجیکٹس میں وہ کام کریں, اس خصوصاً جو ہمارے 6 ڈسٹرکٹس ہیں جہاں پہ یہ جس پہ جو ہے ہماری مہاجرین ریفیوجیز کیمپس بنے ہوئے ہیں, ان کی جو ہیلتھ اور ایجوکیشن سیکٹر میں کام کرنا چاہ رہے ہیں, اسی طرح ہمارے نومیڈک پاپولیشن ہے ان پہ بھی کام کرنا چاہ رہا ہے. دوسری بات جو ہے جو کوشچن سے ہٹ کے ہمارے دوست نے ایک سوال کیا کہ جی چائنیز ان سے ملے ہیں اور انہوں نے کہا کہ جی بلوچستان کی گورنمنٹ میں کیپیسٹی نہیں ہے. ہمارے ساتھ چائنیز نے کوئی اس طرح کی بات نہیں کی, اگر انہوں نے کی ہے تو پوائنٹ پوائنٹ کریں, ہم ان سے پوچھ لیں گے. ہماری جو ڈپارٹمنٹس ہیں وہ اپنا کام ورلڈ بینک کی بات کر رہے تھے, یورپی یونین کی بات کر رہے تھے. ضمنی سوال سر, میرا ضمنی سوال کہ ورلڈ بینک نے اس طرح کی کوئی بات نہیں کی ہے, یہ ورلڈ بینک کا آفیشیل اسٹیٹمنٹ ان کے ویب سائٹ سے میں نکال کے لایا. مجھے پتا ہوتا ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں یہاں پر سارے اندھے بہرے بیٹھے ہیں, ہم کوئی بھی جواب دے دیں گے اس کے جواب کا کوئی. بلوچستان انٹیگریٹڈ واٹر ریسورس مینجمنٹ اینڈ ڈیولپمنٹ پروجیکٹ واز سائنڈ 3 ایئرز اگو. انفارچونیٹلی دیر ہیز سنس دین بین اے لیک آف پروگرس ان مینجنگ دا پروجیکٹ, ڈسبرسنگ فنڈز, پروسیڈنگ ود دا سول ورکس اینڈ فیڈیوشری کنٹرول. It said the World Bank currently has commitment of more than 250 million in Balochistan, with the main investment in education, health, governance and water, sustainable water management. Ye official press release isme suspension ki baat kahan se aa gayi? Main meri zimni sawal suspension ki baat to isme nahi hai. Main sawal ko pehle ke iske ek report hai ki ji unke kuch queries the. Meri zimni sawal to okay okay aap zimni sawal kar le sana bhai. یہ ورلڈ بینک کا رپورٹ تھا نیوز پیپرز میں, یہ اس رپورٹ کے بعد ورلڈ بینک نے اپنی یہ پریس ریلیز آفیشل دی. سر میرا دوبارہ میں سوال کی طرف آتا ہوں, بہت ہی مختصر, کیونکہ ہم چاہتے ہیں بلوچستان میں حکمرانی بہتر ہو. سوال کی طرف آ رہا ہوں, جو بھی فورن فنڈڈ پروجیکٹس ہیں, کیا آپ ان کی رپورٹ یہاں پر اسمبلی میں پیش کریں گے کہ ان پر کس حد تک امپلیمنٹ ہوئی ہے, کس حد تک عمل درآمد ہوا ہے, اور فورن فنڈڈ پروجیکٹ میں کس حد تک تعطل کا شکار ہیں؟ سمپل سی بات ہے, کیا ایک تفصیل جامع رپورٹ آپ پیش کریں گے جس میں ورلڈ بینک, یورپین یونین اور بھی دیگر جو ہمارے جائکا کے, جاپان کے اور کسی بھی فنڈز ہوں گے, آپ اس کی ایک مفصل رپورٹ پیش کریں گے اسمبلی میں؟ جناب اسپیکر چلوں کہ یہ کوئی گرانٹ نہیں ہے, یہ لون ہے, اور لون جو ہے حکومت اپنی کنوینئنس کے مطابق لیتی ہے. اگر وہ سمجھتی ہے کہ جو اس کو جو فائنینشیل انسٹیٹیوشنز ہیں ان سے لون لینا چاہیے تو وہ اپنی کنوینئنس کو دیکھ کر لے لیتی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ میں ان کے سوال کو اپریشیٹ کروں گا اور ہم کوشش کریں گے, ہم اگلی جو اسمبلی ہوگی اس میں سارا ڈیٹیل اسمبلی فلور پہ لے آئیں گے. یہ لکھ لیں.
سوال ڈیفر کیجئے اور ثناء اللہ بلوچ صاحب اپنا سوال نمبر 49 دریافت فرمائیں. بند ہے غیر قانونی اور عارضی بنیادوں پر پڑا ہوا تصور کیا جائے. سر میرے خیال میں آسکانی صاحب نے اور محکمے نے بڑی تفصیل کے ساتھ اس کا جواب دے دیا ہے, اور بقول ان کے کہ آخر میں لکھا ہے کہ معاملہ بلوچستان ہائی کورٹ میں زیر سماعت ہے. میں بھی پڑھا لکھا آدمی ہوں, جب کوئی معاملہ کورٹ میں زیر سماعت ہو تو میں اپنے بھائی کو تکلیف نہیں دوں گا کہ اس پہ کوئی زیادہ. اپنا سوال نمبر 6 یہ ہے, میں ابھی رات کو بھی دیر سے خاران سے پہنچا ہوں. ایک تکلیف دہ صورتحال تعلیم کے حوالے سے ہے, اور میں محمد خان لیڈی صاحب کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ وہ کافی تیزی کے ساتھ کوشش کر رہے ہیں, لیکن اوور آل جب گورننس کا سسٹم اسٹرکچر رک جاتا ہے تو محمد خان صاحب کچھ نہیں کر سکتے. آپ میرا سر ضمنی سوال یہ ہے کہ آپ یہ بتائیں کہ کب گریڈ 1 سے لے کر 15 اور اس کے بعد عالی جو میرے خیال میں پبلک سروس کمیشن نے ایس ایس ٹی وغیرہ کے تعیناتی کے جو ہیں وہ اشتہارات دے دیے ہیں, تو آپ بتائیں گے کب انشور کریں گے کہ اساتذہ کی کمی کو پورا کرنے کے لیے جو بھی آسامیاں محکمہ تعلیم میں خالی ہیں وہ کب جو ہیں ان کے اشتہارات اخبار میں آئیں گے, تاکہ بے روزگاروں کے لیے کچھ روزگار کے دروازے کھلیں اور بچوں کے لیے کچھ اساتذہ جو ہیں وہ فراہم کیے جا سکیں. پالیسی بنایا ہے 9473 کے قریب تقریباً ہمارے پوسٹ ہیں جو ٹیچنگ کے ہیں, اور انشاءاللہ تعالی within 1 week میں اور اشتہارات اخبارات میں آ جائیں گے, انشاءاللہ تعالی وہ آپ دیکھ لیں گے انشاءاللہ. اپلیکیشن کے حوالے سے سوال کیا ہے, سوال نمبر 72 جی. کیونکہ یہ جناب چیئرمین آپ کے سامنے لسٹ ہے پیج نمبر 8 پر جی, یہاں پر آپ دیکھ لیں کچھ پولی ٹیکنیک انسٹیٹیوٹس ہے بلوچستان میں جو ہے اضلاع کی تعداد 33 سے 34 کے قریب ہے, اور بلوچستان کے کم از کم ہر اضلاع میں ایک پولی ٹیکنیک انسٹیٹیوٹ کی ویسے ضرورت پڑتی ہے. ہم نے تو ایک پرپوز کیا تھا کہ آپ یونین کونسل کی سطح پر آئی اسکولس کو اپ گریڈ کر کے ہائر سیکنڈری اور پولی ٹیکنیک میں کنورٹ کریں. اگر آپ نے سی پیک کا مقابلہ کرنا ہے, سی پیک میں اپنے نوجوانوں کی روزگار کے مواقع جو ہیں انشور کرنے ہیں, آپ بلوچستان میں ہیومن ریسورس انسانی وسائل کی ترقی چاہتے ہیں, ٹیکنیکل کالج, سر آپ مجھے بتائیں کہ کیا آپ کی منسٹری, آپ کی وزارت اور آپ کی حکومت بلوچستان میں پولی ٹیکنیک یونین کونسل کی سطح پر پولی ٹیکنیک جو ہے بنانے کی جو ہماری تجویز ہے اس میں آپ کی بلڈنگوں کا خرچہ نہیں ہے, صرف اسکول کو اپ گریڈ کریں, کچھ اساتذہ دے دیں گے, جو تجویز ہم گزشتہ 8 مہینے سے دے رہے ہیں اس پہ عمل درآمد کے لیے آپ نے آنے والی پی ایچ ڈی پی میں کوئی رقم مختص کی ہے؟ جی محمد خان لیڈی صاحب, جو یہاں پہ لسٹ دیا ہوا ہے اگر اور ضرورت ہوئی تو ان کو بھی انشاءاللہ تعالی ہم اپ گریڈ کریں گے, بنائیں گے انشاءاللہ تعالی مختلف ڈسٹرکٹوں کے جو رہ رہے ہیں یونین کونسل کی سطح پر بنائیں گے, انشاءاللہ پہلے ڈسٹرکٹوں کو کمپلیٹ کرے پھر یونین سطح پہ جائیں گے انشاءاللہ. مجھے محمد خان صاحب سے کوئی اختلاف نہیں, میں چھوٹا سا مشورہ دوں گا اس لیے کہ پی ایچ ڈی پی آنے والا ہے. یار چھوڑو بادشاہ, سوال ہی پوچھ رہا ہوں. دیکھیں آختر لانگو صاحب بیٹھ کر نہ بات کریں. دیکھیں ٹیکنیکل ایجوکیشن بلوچستان اس وقت باقی صوبوں کی نسبت پنجاب میں, آرڈر ان دا ہاؤس پلیز. سر میں آپ کو چھوٹا سا اس کا کنٹیکسٹ بتاؤں, ہاؤس کی میں بات کر رہا ہوں, آرڈر ان دا ہاؤس, بیٹھ کر نہ بات کر رہے ہیں آختر لانگو صاحب پلیز. سر پنجاب میں اس وقت پرائیویٹ اور گورنمنٹ سیکٹر میں صرف خواتین کی 766 پولی ٹیکنیکس انسٹیٹیوٹس, اندازہ کریں صرف خواتین کی, اگر مردوں کا اور سب ملائیں تو پنجاب میں اندر یار 1800 کے قریب پولی ٹیکنیک یونین کونسل, تو کیا وہاں پہ ٹاؤن کے لیول پہ بھی لوگوں نے اپنے اسکلز انسٹیٹیوشنز بنائے؟ ضمنی سوال لائے سر, میرا سوال اور میری تجویز یہ ہے جی, تھوڑی سی سنجیدگی سردار صاحب, آپ کی آنے والی نسلیں پڑھ لکھ جائیں گی ٹھیک, آپ یہ کریں کہ آنے والی پی ایچ ڈی پی میں آپ کو تجویز دے رہا ہوں, آپ پولی ٹیکنیک بنا سکتے ہو, آپ کو کوئی عمارت کی ضرورت نہیں, آپ کو سریا اور سیمنٹ کی ضرورت نہیں, آپ ہر اسکول جو ہر یونین کونسل میں یہ لکھ لیں. سردار تھوڑا سا خاموشی یار, سردار پلیز یار, سردار صاحب تھوڑی سنجیدگی پلیز پلیز, یہ بہت نہیں یہ سنجیدہ میٹر ہے, وزیر تعلیم بیٹھے ہیں سردار صاحب, وزیر تعلیم بیٹھے ہیں, آپ بیٹھیں جی. سوال چیئرمین صاحب, چیئرمین صاحب میں آپ کے توسط سے وزیر تعلیم صاحب کو یہ تجویز بھی دینا چاہوں گا
کہ آپ آنے والی پی ایچ ڈی پی میں ار یونین کونسل کے لیے آئر اسکول کو اپ گریڈ کر کے پولی ٹیکنک کا درجہ دیں، ایک آل بنائیں، اس میں 5-6 ٹیکنیکل اسٹاف رکھیں اور ہماری بچوں کو کم از کم کچھ اسکل جو ہیں الیکٹرسٹی کے حوالے سے، میکینیکل کے حوالے سے، اس کی تربیت کے لیے آپ، یہ تجویز آپ کو قابل قبول ہے یا نہیں؟ انشاءاللہ تعالیٰ، میں نے جیسے پہلے کہا کہ کچھ نئے ڈسٹرکٹ بھی بنے ہیں، ان کو بھی یہاں پہ اس میں اگر ڈسٹرکٹ رہ گئے ان کو بھی انشاءاللہ تعالیٰ ہم اس میں ریفلیکٹ کریں گے نیا پی. شکریہ دریافت فرمائیں. 100 سوال نمبر 100 سر، یہ سوال نمبر 100 کوشچن 100 سوال نمبر 100 2013 سے لے کر 2018 تک بلوچستان کے طلبا، آرڈر ان دا ہاؤس پلیز، آرڈر نہیں ہے سر کوئی، طلبا و طالبات میں کل کتنے لیپ ٹاپ تقسیم کیے گئے؟ جی. اس پر کل کتنی رقم خرچ کی گئی؟ جی. اور یہ لیپ ٹاپ کس کمپنی سے حاصل کی گئی؟ ان کا ریٹ کیا ہے؟ آپ دیکھ رہے ہوں گے جناب والا، 2013 سے 2018 تک 500 ملین یعنی 50 کروڑ روپے کے کمپیوٹر خریدے گئے، لیپ ٹاپ خریدے گئے ٹینڈر ایک کمپنی کو. آزان شروع ہوگی. سر یہ اہم سوال اس لیے کہ تاکہ وزیر موصوف مجھے یہ بتائیں گے کہ یہ 500 ملین یعنی 50 کروڑ روپے کے قریب یہ کمپیوٹر ایک کمپنی میسرز الٹرا سافٹ کوئٹا کو دیے گئے ٹھیکے پہ، انہوں نے خریدے اور بعد میں جو تقسیم کا طریقہ کار انہوں نے بتایا ہے مجھے بھی سمجھ نہیں آ رہا. وہ کہہ رہے ہیں تمام لیپ ٹاپ جن کی تعداد 8037 یعنی 8000 لیپ ٹاپ خریدے گئے، ان میں سے 120 لیپ ٹاپ جرنلسٹ کے لیے وزیر اعلیٰ سیکرٹریٹ اور بقایا ہیڈ کوارٹر صدرن کمانڈ کے حوالے کیے اور آخر میں خود موصوف لکھتے ہیں درج بالا عقائد کی روشنی میں محکمہ کالجز تقسیم کے حوالے سے منعقدہ تقریبات پر اخراجات و دیگر کے بارے میں لا علم ہے. یعنی تقسیم کے عمل میں 50 کروڑ سے زیادہ کا خرچ ہوا ہے اخراجات، اس سے محکمہ لا علم ہے وہ پیسے کہاں سے خرچ ہوئے. دوسری بات یہ ہے کہ 8000 میں سے 120 کا تو پتہ ہے وہ صحافیوں کو ملے، باقی ایک کمپیوٹر کا لیپ ٹاپ کا بھی یہاں تفصیل نہیں ہے کہ 8037 میں سے 120 کو نکالیں. 7900 کے قریب لیپ ٹاپ وہ کہاں گئے، ان کی تفصیل کدھر ہے، کیا آپ اس کی تمام تر تفصیل اس ہاؤس میں پیش کریں گے؟ تیسری بات دیکھیں میں جی ہم آرڈر ہاؤس ٹھیک ہے، کیا وہ تمام تفصیل اور یہ کیوں حکومت بلوچستان یا محکمہ تعلیم میں اتنی سکت نہیں تھی، اتنی اس کی کیپیسٹی نہیں ہے یا اس کے اندر اتنی قابلیت نہیں ہے کہ اپنے لیپ ٹاپ کی تقسیم کرنے کے لیے؟ جواب دیں گے جی، جواب دیں گے. کوشچن ریلیٹڈ ہے ہائر ایجوکیشن کے حوالے سے. پہلے جو لیپ ٹاپ یہ چیزیں خریدے گئے تھے کالجز کی طرف سے، اس سال جو یہ جو تقریباً 24 کروڑ کے قریب جو رقم مختص کی ہے ثانوی تعلیم نے اور ابھی یہ ٹینڈر ہوئے ہیں اور میرے خیال میں اس کا تفصیل بتاؤں گا کہ کون سے جو ٹینڈر یہاں پہ لے لیا ہے اور تقریباً 3100 کے قریب لیپ ٹاپ ان شاء اللہ تعالیٰ اب جلد آ جائیں گے. میں سردار آپ چھوڑ دو دے میں جواب جی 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 کوئی اور جی نہیں نہیں میں جی جواب دے دیا آپ نے سر میں آپ چھوڑ دیں تو اب میں نے کہا اب سر آرڈر ان دا ہاؤس اور منسٹر صاحب کا مائک جی منسٹر صاحب ایڈوائزر فار ایجوکیشن جناب چیئرمین صاحب جناب ضمنی سوال نہیں آپ ضمنی سوال پوچھنا چاہ رہے ہیں سوال پوچھنا چاہ رہے ہیں سنیں ان کے پاس سردار کیتران صاحب ان کو جواب دینے دیں
آپ جواب دیں سردار صاحب. آپ جواب چھوڑ دیں جناب. جناب چیئرمین صاحب جناب چیئرمین صاحب جی صحیح جناب چیئرمین صاحب 2013 سے لے کر 2018 کا تفصیل مانگ رہا ہے تو اس وقت میں یہ پورٹ فولیو ان کے پاس تھا. میں ایک بات میں سنے جواب سے جو مجھ سے ضمنی سوال کر رہا ہے میں اس کو جواب دے رہا ہوں. وہ ابھی اٹھ رہا ہے اس لیے میں اس کو کہہ رہا ہوں. ابھی اس سال کے حوالے سے ثنا بھائی اگر آپ کوشچن کریں گے میں اس کا جواب دے دوں گا آپ کو. جی آخری کی طرف صاحب کوئی بھی حکومت آتی ہے چاہے یا کوئی منسٹری ہے وزارت ہے وہ اپنا کم از کم اتنی اس کے پاس صلاحیت ہونی چاہیے کہ وہ کوئی لیپ ٹاپ خریدتے ہیں پھر اس کا کوئی میرٹ بیس بناتے ہیں اور وہ خود تقسیم کریں تاکہ کم از کم کالجوں میں اسکولوں میں اقداروں تک پہنچے. 7,900 لیپ ٹاپ کو اگر آپ 33 اضلاع میں تقسیم کریں تو فی ڈسٹرکٹ جو ہے 240 کے قریب لیپ ٹاپ ملتے ہیں. خاران میں میں گیا ہوں جناب والا 30 لیپ ٹاپ بھی میرے ڈسٹرکٹ میں کسی کو نہیں ملے. میں یہ سمجھتا ہوں میری اپنی ذاتی جو اس وقت معلومات ہیں میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ 8,000 ایک منٹ 8,000 لیپ ٹاپ ایک منٹ کمپنی نے فراہم ہی نہیں کیے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس پہ تحقیقات ہونی چاہیے. یہ آؤس ایک کمیٹی بنائیں تمام تر جناب چیئرمین آپ کی توجہ ایک کمیٹی بنائیں تمام فہرست دی جائے کہ کن اسٹوڈنٹس کو ملائیں کن اضلاع میں ملائیں کن کالجوں میں ملائیں اور وہ تقریب کہاں منعقد ہوئی کس فنکشن میں ملائیں اور وہ اور جناب والا تاکہ آپ اپنا سوال ضمنی سوال لائے ثنا بلوچ صاحب تاکہ آنے والے لیپ ٹاپ جو ہیں تاکہ آنے والے لیپ ٹاپ بھی کہیں پہ گم نہ ہو جائیں. کوئی بیل گائے جو ہے لیپ ٹاپ نہ کہا جائے. یہ الیکشن سے پہلے تقسیم ہوئے الیکشن کے لیے تقسیم ہوئے. یہ کوئی بیل کا بامے تو لگتا ہے یہ پیسے ہی کہیں اور خرچ ہو. جی منسٹر صاحب اس کے لیے کمیٹی بننی چاہیے چاہے پچھلی حکومت اس میں سزا یافتہ ہوتی ہے موجودہ حکومت اسٹینڈنگ کمیٹی تو ہے ایجوکیشن کا. جی جی ایک منٹ جواب دے دے مطمئن اگر نہ ہو یا سر یہ معاملہ اسپیشل ہے اگر آپ موجود ہے اپوزیشن کے پاس اگر وہ سمجھتے ہیں کہ اس پہ کوئی ایریگولرٹی ہوئی ہے اس پہ وہ پروف کر سکتے ہیں بجائے اسمبلی میں کوئی پوائنٹ اسکورنگ کے تو میرے خیال سے وہ زیادہ بہتر طریقہ ہوگا. ہم پوائنٹ سکورنگ نہیں کریں بلیدی صاحب بتا دیں کس کو دیے ہیں ہم چپ ہو کے بیٹھ جائیں گے وہ بتا دیں وضاحت کر دیں. یہ لیپ ٹاپ کی تفصیل فراہم کی جائے متعلقہ وزارت جو ہے متعلقہ نہیں جی وہ ٹھیک ہے ہمیں اعتراض نہیں ہے. بابا ایک منٹ جی جی اس کا ایک کس چیز کا جواب دے رہے ہیں ایک منٹ سر. پی ایس سی کے چیئرمین یہ ہے پچھلے 5 سال میں یہ 8,335 ہیں لیپ ٹاپ خریدے گئے اس میں میرے ڈسٹرکٹ کو بھی نہیں ملے ٹوٹل 20 دانے ملے. دو ہزار تیرہ سے اٹھارہ بھائی جان آپ دیکھیں سر چیئرمین سے اسی کا چیئرمین ہم نے ان کو بنا دیا یہ ٹیک اپ کر لے. پی ایس سی میں ہم بھی ممبر ہیں ہم ان کے ساتھ بھرپور تعاون کرنے کو تیار ہیں. پی ایس سی کے ذریعے جو انکوائری کرنا چاہتے ہیں ان کے پاس سپر کمیٹی ہے پی ایس سی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی اس میں لے جائے اور مہربانی کر کے تھوڑا سا نماز کا وقفہ کر دیں نماز پڑھ کے آتے ہیں باقی کر لیتے ہیں. چیئرمین صاحب نماز کا وقفہ کر دیں نماز پڑھ کے پھر آ جاتے ہیں. ہم ٹیک اپ کرتے ہیں اس کو آپ تفصیلات دیں ہم اس کو پی ایس سی میں اٹھاتے ہیں. نہیں نہیں آپ پہلے چیئر کی رولنگ کا تو آنر کر لیں. آپ رپورٹ لے آئے انہوں نے کہا کہ اس کی تفصیلی رپورٹ ہاؤس میں جمع کریں تفصیلی رپورٹ ان کا لسٹ ان کا آپ اس کی تفصیل جناب آپ اس کی تفصیلی رپورٹ منگوا لیں ہم اس کو پی ایس سی میں میری رولنگ نوٹ ہو گئی آپ بیٹھ جائیں. جی عبدالقادر فرمائے گی کہ سال 2013 تک مارچ 2018 کے دوران کن کن انڈسٹریز اور کالجز کی ایچ اے سی سے رجسٹریشن کی گئی ہے تفصیل دی جائے. جی خان محمد لیڈی صاحب چلو ٹھیک ہے میں مطمئن ہوں اس سوال سے.
سر دیکھیں یہ ایک ضمنی سوال آپ سوال لیں بس سر میرا ضمنی سوال یہ ہے کہ جناب چیئرمین یہ دیکھیں سر یہ کیا ہو رہا ہے آرڈر ان دا ہاؤس سردار کیتھرا صاحب آپ جا کے نماز پڑھ لیں میں دے دوں گا آپ جا کے پڑھ لیں اپنی نماز صحیح ایک ضمنی سوال پوچھیں گے صحیح ابھی دے دیں گے چیئرمین جناب چیئرمین صاحب دیکھیں آپ کی آپ نے ایک سوال کر لیں گے اس کے بعد پھر جائیں گے سارے نماز چلو چلو نماز کا وقفہ کر لیں سر چلو نماز کا وقفہ خدا ان کو ہدایت کرے سر 15 منٹ کے لیے نماز کا وقفہ دیا جائے دیکھیں وہ جتنے بھی پوسٹ خالی ہیں ان کو اخبارات میں یا ان کو آنے والے پی ایچ ڈی پی یا اس میں شامل کریں گے آپ کا ضمنی سوال ہے یا آپ تجویز دے رہے ہیں ضمنی سوال اس میں میرے خیال وہ ایس این ایس میٹنگ ہوئے ہیں اور دیکھتے ہیں اگر ضروریات ہوئے تو اور بھی پوسٹیں ہم اس میں شامل کریں گے اگر فریش کوشچن کرنا چاہتے ہیں تو اس کا تفصیلی مانگنا چاہتے ہیں تو وہ بھی ہم دینے کے لیے تیار ہیں تاکہ ہمارے صوبے میں اتنی بے روزگاری ہے تاکہ ان کو بھی فائدہ ہو آنے والے نہیں جب بجٹ پہ جناب چیئرمین اس میں میرا ایک ضمنی ہے یہ اگر اس کے جواب میں سیریل نمبر 1 کو دیکھ لیں جواب میں سیریل نمبر 1 میں دیکھ لیں یہ کوئٹہ ڈیری فارم والا کوشچن نمبر 34 لاسٹ میں لگا ہوا ہے یہ جناب والا اس میں میں آنریبل منسٹر صاحب سے میرا ضمنی کوشچن ہے کہ اس میں میں نے سوال کیا تھا 2013 سے 2018 انہوں نے مجھے جواب دیا ہے 2014 سے اور دوسرا اس میں میرا ایک ضمنی کوشچن بنتا ہے کہ یہ 2015-16 میں اس ڈیری فارم جو اس کا جو 2014-15 میں انہوں نے خرچہ کیا ہے کوئی 1.5 کروڑ کے قریب اور 2015-16 میں اس ڈیری فارم کی راشن پہ جو خرچہ ہے وہ ہے 33 لاکھ روپے تو اس کی وجہ بتا سکتے ہیں کہ اس میں جانوروں کی تعداد کم ہو گئی تھی یا وجہ کیا تھی جی جواب جو ہے نا نامکمل ہے جو آپ کو جواب دیا گیا ہے اور آن بیہاف آف منسٹر لائف سٹاک میں یہ چاہوں گا کہ پی ایس سی آپ لوگوں کے پاس ہے 2013 سے 2018 میں اس کو انکوائری میں لے جائیں پھر آپ کو سب چیز معلوم ہو جائے گی فرما رہے ہیں کہ اس سوال کے جواب میں بہت ساری ڈپارٹمنٹ کی طرف سے غفلت یا اجلت یا پھر وہ کرپشن جس کا ڈپارٹمنٹ کو شاید اندازہ نہیں تھا کہ پچھلے سال ہم نے کیا کھایا تھا اب ہم کیا کھا رہے ہیں تو اس میں جناب والا اگر آپ اسی اس کے پیج نمبر 5 پہ چلے جائیں تو دوبارہ انہوں نے جو ہے 1.5 کروڑ روپے خرچہ کیے راشن کی مد میں اس میں میں چاہتا ہوں کہ ایک سوال کوشچن جو ہے یہ کمیٹی کو ڈیفر ہو جائے تاکہ اس کی پراپر انکوائری ہو سکے میں اپوزیشن میں تھا میں نے اس چیز کی بہت زیادہ نشاندہی کی تھی کہ لائف سٹاک اور فارسٹ میں بھرتیوں میں اور پرچیزز میں جتنے گھپلے ہوئے ہیں اس وقت تو ہم تھوڑے سے اپوزیشن میں تھوڑے ممبر تھے تو میں چاہوں گا کہ 2013 سے 2018 تک پرویو میں آتا ہے پی ایس سی کے تو اس پہ وہ اور اس کی رپورٹ پھر پی ایس سی کائنڈلی لے آئے ہاؤس کے سامنے تاکہ وہ سارا سلسلہ سامنے آ سکے یہ صحیح ہے معاملہ اس میں بھی اسی طرح کے گپلے کیے گئے ہیں ڈپارٹمنٹ پتہ نہیں وہ اسمبلی کو سیریس نہیں لیتے یا اسمبلی کا جو تقدس ہے اس کا خیال نہیں کرتے جناب والا میں اس میں یہ دونوں سوال ایک دوسرے سے ریلیٹڈ ہیں اور ملتے جلتے ہیں جناب والا میں آپ کو ایک دو چیزوں کی صرف نشاندہی کراؤں گا ان کی وضاحت میں منسٹر صاحب سے چاہوں گا یہ اسی کو ہمارا ایک ڈیری فارم کیٹل فارم ہے باگناڑی کیٹل فارم اس میں 2014-15 میں ڈپارٹمنٹ کوشچن نمبر 34 کے جواب میں لکھتا ہے کہ 94,16,000 روپے انہوں نے خرچہ کیے پھر 35 کے جواب میں ڈپارٹمنٹ لکھتا ہے کہ 1,03,34,000 اس پہ خرچہ آیا ہے یہ دونوں سوالوں کے جواب جو ہے کنٹراڈکٹ کر رہے ہیں اور اسی طرح جناب والا یہ جو ابھی میں نے جس پوائنٹ کی نشاندہی کی تھی کوشچن نمبر 34 میں
کہ وہ کہتے ہیں ہم نے 33 لاکھ روپے خرچہ کیا ہے، جبکہ دو یہ کوسچن نمبر 35 کے جواب میں وہ 2015-16 میں کوسچن نمبر 34 کے جواب میں کہتے ہیں 33 لاکھ روپے خرچہ کیے، اور کوسچن نمبر 35 کے جواب میں وہ مجھے کہہ رہے ہیں کہ 2015-16 میں انہوں نے جو خرچہ کیا ہے وہ 1,42,00,000 روپے خرچہ کیے۔ سوال کیا ہے؟ سوال میرا یہ ہے کہ ایک سوال کوسچن نمبر 35 کے جواب میں مجھے وہ کہہ رہے ہیں کہ سپرنٹینڈنٹ ڈیری فارم کوئٹہ 2016-17 میں انہوں نے 1,42,00,000 روپے خرچہ کیے، جبکہ کوسچن نمبر 34 کے جواب میں مجھے وہ کہہ رہے ہیں کہ سپرنٹینڈنٹ ڈیری فارم کوئٹہ 2015-16 میں انہوں نے 33 لاکھ روپے خرچہ کیا۔ اب میں منسٹر صاحب سے پوچھنا چاہوں گا کہ اصل فگر کیا ہے، 33 لاکھ ہے یا 1,42,00,000 ہے؟ جی سردار کی طرف گزارش کی کہ اس میں بہت ساری چیزیں ڈگ آؤٹ ہوں گی، کوئی کرپشن تھی یا نہیں تھی، میں اس وقت تو نہیں کہہ سکتا ہوں کہ اس میں کرپشن ہے یا نہیں ہے۔ میں نے گزارش کی کہ آپ کا 34-35 یہ جو کوسچن ہے ریلیٹڈ ہیں دونوں، اور اس میں کچھ جواب دیا گیا ہے، اس میں کچھ جواب دیا گیا ہے محکمہ نے، تو میں چاہوں گا کہ 2013-2018 تک یہ پی اے سی میں چلا جائے، پی اے سی بیٹھ کے اس پہ تمام کرپشن۔ اس میں میں ایک فگر دینا چاہتا ہوں کہ 6 کروڑ روپے کے شتر مرغ جنگلات میں منگائے گئے، وہ ایک ہی منسٹر کے پاس تھے، وہ 3 شتر مرغ یا 2 ہیں یا 3 ہیں گورنر ہاؤس کے پیچھے والے لان میں پھر رہے ہیں، باقی وہ بیچاروں کو پتہ نہیں سردی لگ گئی یا اس کا گوشت میٹھا تھا، وہ گم ہو گئے۔ تو میں چاہوں گا اپنے فاضل دوست کو کہ چیئرمین صاحب سے ریکویسٹ کر لیں کہ یہ بھی پی اے سی کے حوالے کریں، اور اس پہ چونکہ آپ کے پاس ہے سر، وہ اس کا پورا ریکارڈ منگوائے گی، پبلک اکاؤنٹس کمیٹی ہے، آپ اگر کرپشن ہوئی ہے نہیں، اگر وہ نہیں ہوئی تھی بسم اللہ اچھی بات ہے، اگر ہوئی تھی تو ان کو سزا ملنی چاہیے۔ اس میں اب میرا کوسچن نمبر 34 پڑھ لیں۔ جی جی پڑھ لیں۔ اس این ٹی ایس جن کو یہ ٹھیکے دیے گئے تھے راشن کی سپلائی کا، وہ بھی پرووائڈ نہیں کیے گئے، یہ دونوں اس میں میرا ایک ضمنی کوسچن بنتا ہے۔ اس میں اگر میرا کوسچن آپ پڑھ لیں جو میں نے جمع کروایا تھا، میں نے اس میں ان تمام افسران جن کو کورس کے لیے بھجوایا گیا تھا ان کے نام، ولدیت، جائے سکونت، عہدہ، اور ان کورس پہ کن ملکوں پہ بھجوائے گئے تھے اور ان پہ کتنے اخراجات آئے تھے، میں نے اخراجات کی بھی تفصیل مانگی تھی جو اس میں مجھے نہیں دیے گئے ہیں، صرف ان کے نام، ولدیت، پوسٹ، ڈیزگنیشن وغیرہ، اور جہاں پہ کورس کے لیے بھجوایا تھا وہ مجھے جواب دیا گیا۔ تو میں منسٹر صاحب سے ان کے اخراجات کے بارے میں بھی پوچھتا ہوں کہ ان کے کورس پہ کل کتنے اخراجات آئے ہیں۔ 3 دہائیوں کا تذکرہ ہو رہا ہے کہ 22 اور 38 31، مطلب 31 سال کا حساب ہے جی۔ تو باقی ان افسران کے نام تو ہم نے دے دیے، اخراجات پھر ہم اس کے، آپ ایک فریش کوشچن پلیز اس میں لے آئیں، ہم آپ کو اس میں تمام اخراجات بتا دیں گے۔ جناب چیئرمین اس میں کیا ہوا اسے مجھے، اگر آپ میرا کوشچن پڑھ لیں، میرا کوشچن 6 مہینے پہلے ڈپارٹمنٹ کو موصول ہو چکا ہے جس میں میں نے اخراجات کی تفصیل بھی مانگی تھی، وہ مجھے 6 مہینے بعد، اب دوبارہ میں کیسے اس میں سپلیمنٹری دوسرا کوشچن، فریش کوشچن لے آؤں؟ اس میں 6 مہینے سے جو میرا کوشچن ڈپارٹمنٹ کے پاس پڑا ہوا ہے، جو مجھے وہ باقی تفصیل دے رہے ہیں، تو اخراجات کی تفصیل کیوں نہیں دے رہے؟ کہ 31 سال کا حساب، بکس ہیں، اس کے کیش بک ہے، سارا سلسلہ ہے، پھر اس کے وہ لیٹر، پتہ نہیں کتنے افسر تبدیل ہو گئے ہوں گے، کس نے کہاں پہ فائلیں رکھی، کیا اسٹور۔ تو میں کوشش کروں گا کہ رواں اجلاس میں ہم کوشش کریں گے کہ اس کی تفصیلات دے سکیں، اگر نہیں تو اگلے اجلاس میں انشاءاللہ کمیٹمنٹ ہے ہماری دے دیں۔ تو جناب جی، اتنے لوگوں کو ہم نے کورسز کے لیے بیرون ملک بھیجا، اس پہ ہم نے کروڑوں روپے لگائے ہوں گے ان کی ٹریننگ میں، ان کی پڑھائی میں، ان سے آیا میں اس ڈپارٹمنٹ کو، لائف اسٹاک ڈپارٹمنٹ کو ماڈرنائز کرنے میں کس حد تک مدد ملی اور کتنا ہمارے اس محکمے کو فائدہ پہنچا اس سے؟ ایک آپ بحثیت ایم بی بی ایس یا ویٹنری ڈاکٹر ایک دو چار چار سال کا 5 سال کا کورس کر کے آ جاتے ہیں، باقی پھر آپ ایکسپیرینس میں اور جو کورسز ہوتے ہیں ان میں اس کو سکلڈ ملتی ہے۔ تو اس میں کوئی شک نہیں کہ ہمارے بلوچستان میں ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے، اور یہاں کے لوگ گئے مختلف ممالک میں ٹریننگ حاصل کی،
لیکن میں عرض کروں کہ آپ جب پی ایس سی میں جائیں گے, جب آپ کی رولنگ آ گئی ہے چیئرمین صاحب, تو بہت کچھ نکل آئے گا. پھر ادھر آپ کو پتہ لگے گا کہ ہمارے لائف اسٹاک ڈپارٹمنٹ نے ترقی کیا ہے یا پستی کی طرف گیا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ لائف اسٹاک ڈپارٹمنٹ نے ترقی نہیں کیا ہے بلکہ پستی میں گیا ہے. شاید آپ کو یاد ہو, آپ کا علاقہ ہے بروری میں, ہچریز ہوتی تھی وہاں پہ, مرغیوں کے ہچریز تھی, اسی طریقے سے آسٹریلین گائے اور یہ سلسلے تھے. آج وہاں پہ ویرانہ ہے, آپ بھی دیکھتے ہیں, ہم نے بھی اپنا بہت سارا وقت ادھر گزارا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پستی کی طرف گیا ہے یہ ڈپارٹمنٹ ان 31-32 سالوں میں. گو کے ہمارے لوگوں کو اسکل ملی ہے, لیکن آپ ڈگ آؤٹ کر لیں گے, آپ 13 سے 18 تک جائیں گے نا, آپ کو بہت کچھ ملے گا. پھر آپ نیکسٹ جو ہے نا پیچھے والے 8 سے 13 میں جائیں گے تو اور بہت کچھ ملے گا. تو میں عرض کروں کہ آپ کی حکومت کے کیا مجوزہ اقدامات, ہم نے اس پہ انشاءاللہ ہم نے سیریس لیا ہے اس کو. ہمارے سی ایم صاحب نے اس کو بڑا سیریس لیا ہے, اس کو جنگلات کو. ایون آج بھی جنگلات کے بارے میں سی ایم صاحب کی ہدایت تھی اپنے اسٹاف کو کہ آج کے دور میں جنگلات کی جو اہمیت ہے اور اسی طریقے سے لائف اسٹاک کی جو اہمیت ہے, پوری دنیا میں ترقی کر رہے. کل دیکھیں ہماری شیپ فارم ہوتے تھے جو کہ بلیلی ٹیکسٹائل اور ہرنائی ٹیکسٹائل مل کو ہم یہاں کی لوکل شیپ دیتے تھے, اور ہم نے زندگی یہی اس شہر میں گزاری. کنداری بازار میں کراکل ایک بھیڑ ہوتی تھی, اس کی جو ٹوپیاں بنتی تھی وہ پوری ایشیا میں مشہور تھی. آج وہ کچھ نہیں رہا ہے. تو ہم اس کو, ہمیں ٹوٹل ابھی 7-8 مہینے 9 مہینے ملے ہیں ابھی تک. صحیح. تو ہماری حکومت اس 2-4 سیکٹر میں بلکہ ٹوٹل بلوچستان کے حوالے سے سیریس کنسرن رکھتی ہے, اور ہم انشاءاللہ یہ نیا بجٹ آ رہا ہے, آپ دیکھیں گے چیئرمین صاحب کہ ان سیکٹرز میں خاص کر کے جنگلات کے حوالے سے جس پہ جو ڈیپینڈ کرتے ہیں بارشیں اسی کی وجہ سے ہوتی ہیں, زندگی کا دار و مدار اس پہ ہے, اور اسی طریقے سے لائف اسٹاک ہم اس کو انشاءاللہ اچھا بوسٹ دیں گے, اور اس میں ہم کام کر رہے ہیں. انشاءاللہ جب آپ دیکھیں گے 19-20 کا بجٹ آپ لوگوں کی تجاویز کے ساتھ ہم جب پیش کریں گے تو اس میں آپ کو مثبت تبدیلی نظر آئے گی. شکریہ سردار کے صاحب, وقفہ سوالات ختم ہو گیا. جناب چیئرمین, میں اس میں 2-3 چیز, جیسے منسٹر صاحب نے خود اس میں کہا تھا کہ بروری میں جو ہمارے ڈیری فارمز یا پولٹری فارم یا جو ہمارا شیپ فارمز تھے جس میں کراکل شیپ بھی تھا, وہ اب ویرانے کا منظر پیش کر رہے ہیں, منسٹر صاحب خود ایڈمٹ بھی کر رہے ہیں. لیکن ان ویرانوں کے لیے جو راشن کی مد میں نکالا جاتا ہے ڈیری فارم کے لیے کوئی 1.5 کروڑ روپے سالانہ, اسی طرح جو کراکل شیپ ہے وہ ہمارے بلوچستان سے فزیکلی ختم ہو چکا ہے, اب اس کا وجود نہیں ہے, لیکن ہر سال ان کی راشن کے لیے کوئی 64 لاکھ یعنی کوئی 6 ملین سے زیادہ رقم ان کی راشن کی مد میں جو ان کی فیڈنگ ہے اس کے لیے نکالے جا رہے ہیں. تو میں اسی لیے سوالوں کے میرے لانے کا مقصد بھی یہی تھا کہ ایک یہ اتنی بڑی کرپشن جو اس محکمے میں ہو رہی ہے اس کی تدارک کے لیے کچھ ہو سکے. میں شکریہ ادا کرتا ہوں منسٹر صاحب کا کہ انہوں نے خود اس کو کمیٹی, شکریہ اسمبلی, وہ درخواست سے رخصت کی کر کے. آج ہمارے ایک ساتھی نے کھانا دیا ہوا ہے, رخصت کی درخواستیں پڑھ پڑھ کے پھر اگر باقی جو ہے نا بزنس اگلے دن کے لیے رکھ لیں تو, کیونکہ اب لیٹ ہو جائے گی, وہ شریف آدمی انتظار کر رہے ہوں گے. سی ایم صاحب سے لے کر ہم سب لوگ انوائٹ ہیں اس میں.